मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सभिनी खे दिल जे तमाम ते गहराइनि सां भली कार चवंदा समाजे पंहिंजे प्रोग्राम सलाम सिंध में। ऐं जुमे जो बाबरकत ॾींहुं आहे, अवां सभिनी खे जुमे जूं वाधायूं हुजनि, मुबारक हुजे अवां खे जुमो। इन करे जो असां सभिनी मुस्लमाननि जे लाइ हिकिड़ो इलाही मुक़दस ॾींहुं आहे। ऐं साण में ई जेकॾहिं असां अगस्त जी ॻाल्हि कयूं त यकीनन असांजे लाइ हीउ हिकिड़ो बहितरीनु महीनो आहे, छाजे करे जो असांजो प्यारो वतन पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 ते जॾहिं वजूद में आयो, त इहा असां सभिनी जे लाइ हिकिड़ी बाइज़ ख़ुशी ॻाल्हि आहे, बाइज़ फ़ख्र ॻाल्हि आहे त असां हिकु आज़ादु वतन में साह खणूं था। हाणे असांजी ज़िमेदारी आहे, असांजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहे त असां पंहिंजे मुल्क जी कीअं ख़िदमत कयूं था, पंहिंजे मुल्क खे कीअं असां अॻिते वठी हली सघूं था, या ईअं चए त असां पंहिंजे मुल्क खे कहिड़े रूप में हाणे ॾिसणु चाहियूं था, छा तब्दीलियूं आहिनि जेके असां चाहियूं था त असांजी कंट्रीअ में थी वञनि, ऐं कहिड़ियूं उहे पुराणियूं ॻाल्हियूं आहिनि जिन खे असां चाहियूं था त हाणे फ़रामोश कजे। इहो मुंहिंजे ख़्याल में त सॼो दारोमदार हिकु त मञूं था त इक़्तिदार में जेके वेठल माण्हू आहिनि उन्हनि जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहे, पर अवाम इहो न सम्झे त जेकॾहिं असां पंहिंजे किरदार खे अदा न कंदासीं त शायदि असांजो मुल्क इन सां अॻिते वधी वेंदो, त ज़िमेदारी जिन जी आहे उहे ई निभाइनि। ज़िमेदारी असांजी बि आहे, घर असांजो बि आहे, असांखे बि पंहिंजे घर जी हिफ़ाज़त करणी आहे। कंहिं हिक ते जेकॾहिं ज़िमेदारी आयद करे छॾिजे त सरासर नाइंसाफ़ी आहे। ख़ैर, पाकिस्तान जी ॻाल्हि थी आहे त हिकिड़ी अहिड़ी मौज़िज़ हस्ती अॼु असांजे विच में मौजूदु आहे जेकी माशाल्लाह तमामु बहितरीनु शख़्सियत हुजण सां गॾोगॾु पाकिस्तान जे लाइ, ऐं ख़ासि तौर ते जेकॾहिं मां सिंधी ॿोलीअ जी ॻाल्हि कयां, सराइकी ॿोलीअ जी ॻाल्हि कयां त सराइकी ॿोली बि यकीनन इलाही ईज़ी आहे, इलाही मिठी ॿोली आहे, ऐं उहो बि हिकिड़ो वॾो तबिको आहे जंहिंखे मे बी राइट्स पंहिंजा ओड़े हिसाब सां न मिलिया हुजनि, या राइट्स मिलिया बि आहिनि, या मंज़र आम ते अञा ताईं छो न आया आहिनि। सो इन हवाले सां इन हवाले सां अॼु असां ॻाल्हाईंदासीं। सो जेका मौज़िज़ हस्ती हिते मौजूदु आहे उन्हनि सां असां डिस्कस कंदासीं अॼु उन ॿोलीअ जे हवाले सां, माण्हुनि जे हवाले सां, उन जे राइट्स जे हवाले सां, या आज़ादी जो महीनो आहे त यकीनन आज़ादी जे हवाले सां असां ॻाल्हाईंदासीं। सो असां सां गॾु मौजूदु आहिनि पाकिस्तान सराइकी क़ौमी इत्तिहाद जा चेयरमैन, ऐं माशाल्लाह सां तमामु बहितरीनु इन खां पहिरियों पोस्ट रही चुकी आहे, उनजी कर्नल आहिनि अब्दुल जब्बार अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम और आपको खुश आमदीद कहते हैं सलाम सिंध में। बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप माशाल्लाह यहाँ पर मौजूद हैं। थैंक यू सो मच। I'm so grateful, आप लोगों ने मुझे बुलाया और मुझे बहुत खुशी हुई आपके। अच्छा, माशाल्लाह ये नवाबी लिबास तो आपका क्या ही कहने ये हमारी फैमिली का ट्रेडिशनल ड्रेस है। क्या बात है। अब्बासी फैमिली ऑफ भावलपुर, और अब मैंने इस जो फैमिली का ट्रेडिशन है उसको डेफिनेटली कैरी किया हुआ है, मेरे लिए फ़ख्र की बात है जी। माशाल्लाह, तो माशाल्लाह आप एक बहुत अच्छी पार्टी से बिलोंग करते हैं और चेयरमैन है माशाल्लाह आप इस पार्टी के, पाकिस्तान सराइकी कौमी इत्तिहाद। तो कुछ इस पार्टी के हवाले से बताना चाहेंगे कि पार्टी के क्या काम हैं, ख़ासतौर पर सराइकी का वर्ड जब आ जाए तो क्या आप जस्ट सराइकियों के लिए काम करते हैं और वजूद में कब आई? शाजिया, बात यह है कि अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं सराइकी में बात करूँ। बिल्कुल आप कर सकते हैं। इनफैक्ट पाकिस्तान जना बणिया हा, पाकिस्तान जना बणिया हा 1940 की करारदाद के मुताबिक बणिया, जिन विच आख्या गया जो भी अनडिवाइडेड इंडिया विच जिथा भी मुसलमाने की अक्सरियत है उन्हें को अलहदा मुल्क दिता वने, और माशाल्लाह सन 1947 14 अगस्त को ख्वाब मटेरियलाइज थिया, असां को आज़ादी मिली। लेकिन असां को अंग्रेज़ी को तो आज़ादी मिल गई सराइकी कौम को, लेकिन तख्त लाहौर तो आज़ादी ना मिली। सन 1955 तक तो भावलपुर की स्टेट जी है वो सूबाई हैसियत मिली, लेकिन वो भी जरा पाकिस्तान 1 यूनिट बढ़िया, वो भी जरा सूबा भावलपुर हा जी सूबाई हैसियत ही वो भी 1 यूनिट पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान मर्ज थी गया। वो जना सन 1970 1 यूनिट ख़त्म थिया, सूबे बनाए गए, उन सूबा पंजाब बनाया गया, सिंध बनाया गया, बलूचिस्तान जरा पहले सूबा को ना वो भी बनाया गया, और बलूचिस्तान बनाया गया। लेकिन सराइकी कौम जड़ी असा समझ दूँ पाकिस्तान दे विच सारे को वड्डी कौम है, और ही वक्त 7 तो 8 करोड़ आबादी जड़ी है पाकिस्तान सराइकी दी। कराची 44 लाख है, 1/3 ऑफ सिंध भी सराइकी हैं, और
around 6 to 7 करोड़ ਜਿਹੜੇ 23 ज़िला आहिनि जेको सदरन पंजाब आखे वेंदी जेको असां प्रपोज्ड सूबा सराइकिस्तान कहूं इतनी वॾी आबादी है और सारे को पुरानी लोकल ज़बान है पाकिस्तान दे जणा 5 वॾा ज़बान आहिनि उनदे विच ईंदा नाम दे हिकु कौम को शनाख्त न दी गई और एक कोई सूबा न दिता गया जैसी वजह नाल मसला ये था कि जितने भी फंड्स पंजाब को दिते गए उनकी तकसीम डेवलपमेंट फंड्स जॉब्स एजुकेशन कोटा मेडिकल आर्म फोर्सेस इन्हें को कोई जॉब ना मिलिया कोई नुमाइंदगी ना मिली जैसे ऐसा ऐसा कौम सप्रेस थी रहेगी जैसी वजह नाल सन 1988 तो वला जिवें मार्शल दौर ख़त्म थिया वला सराइकी तहरीक इमर्ज थी जिन्हें काफ़ी सराइकी पार्टियां बणिया पाकिस्तान सराइकी कौमी इत्तेहाद पार्टी जी है सन 1988 वजूद आई और नवाब दाऊद अब्बासी इनके पहले चेयरमैन बने और मैं 2002 फौज तो रिटायर थिया तो 2005 वाला मैं पार्टी टेक ओवर की थी माशाल्लाह असल मकसद जड़ा मेन मकसद सिंगल एजेंडा है सराइकी कौम के हकूक की बाजियाबी विद इन पाकिस्तान आउटसाइड पाकिस्तान जी सराइकी पाकिस्तानी सराइकी सैटल है तो इस मुल्क के अलहदा सराइकी सूबे का क़याम ठीक। अच्छा अब्बासी साहब एक बात कि क्या आप समझते हैं कि एक अलहदा सूबा मिलने के बाद आप जिन हुकूक की बात कर रहे हैं वो प्रॉपर आपकी कौम को मिल पाएंगे? जी किस हद तक आप होपफुल हैं अगर सेपरेट एक सूबा बन भी जाए तो? सेपरेट सूबा जब हम बढ़ वैसे तो एक तो जड़े फंड्स मिलते हैं ना हर सूबे को वो जब मिले सराइकी कौम होने को अपनी प्रायोरिटीज़ के मुताबिक जगह जगह जिथा डेवलपमेंट की जरूरत है जिथा जिथा कमी की जरूरत है उथे इस्तेमाल करे से हुण असां जड़ा खेनूज भी पंजाब पाकिस्तान जी सराइकी कौम की आबादी है वो 65% है ठीक 23 डिस्ट्रिक्ट आउट ऑफ 36 असां जड़ा सराइकी सूबा खेनू उनकी बाउंड्रीज जड़े वो बहावलपुर डविया ने पूरा मुल्तान डविया ने डेरा खां डविया ने फैसलाबाद डविया के 2 जिले चनियोट ते झंग डेरा इसमाइल खान ते टांक ते ये सरगोदा डिवीजन का जड़ा लइया बकर बकर ते मियाँ वाली ये टोटल 23 डिस्ट्रिक्ट हैं जड़े असां चाहूँ जो भी सराइकी सूबा बनाया सराइकी सूबा हाँ अगर ही प्रोपोर्शन नाल फंड्स दिते गए और ये सराइकी कौम ने हूँ प्रायोरिटी नाल खर्च किया तो डेफिनेटली सारे इलाके विच जड़े जड़ी भी हुण महरूमी महसूस की हुई है वो काफ़ी हद तक कवर थी वैसे एक तो फंड्स मिल सन असां खुद तकसीम करने वाले हो और फंड जड़े हूँ क्योंकि असा को लेट से फंड्स का कोई कि 13% कि 18% कि 21% दिता वेंदे लेकिन जब असा को 65% फंड्स मिल सन पंजाब का जो मौजूदा पंजाब को मिलते पे असा काफ़ी बेहतर शक्ल चाहे सुन लाइकवाइज कैडेट कॉलेजेस बढ़ सन सराइकी रेजिमेंट बढ़ से ब्रिजेस बढ़ सन मोटरवेज बढ़ सन रोड्स बढ़ सन स्कूल्स बढ़ सन हॉस्पिटल्स बढ़ सन हिंदी वजह इंडस्ट्री बढ़ से जॉब्स क्रिएट थी सन तो डेफिनेटली काफ़ी फ़र्क पड़ से ठीक। सर एक बात कि हम आज़ादी की बात कर रहे हैं और हम ये महीना इसीलिए हम इस पूरे महीने को बड़ा ही ख़ास मानते हैं कि ये आज़ादी का महीना है और 14 अगस्त के दिन हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था। लेकिन अगर हम सूबों की बात कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि एक और सूबा होना चाहिए ठीक है सराइकियों के लिए, तो जितने सूबे हैं वो आपस में नहीं बन पा रहे। लाइक हर कोई अपने अपने सूबे में काम कर रहा है, पाकिस्तान के लिए कोई काम नहीं कर रहा। ये बात तो यकीनन मे भी आप मुतफिक हों मे भी आप ना हो, तो आप क्या समझते हैं कि अगर सिंध की बात करें फंड्स की बात करें तो यकीनन बहुत बड़ा डिफरेंस है, पंजाब की बात कर रहे हैं KPK की बात कर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि सराइकी जो सूबा बनेगा वो इस रो में इस सिफ में शामिल हो पाएगा? देखिए जी अभी जो होने जड़ा आई एम सॉरी पंजाब जड़ा ना आउट ऑफ बैलेंस पे बंदे पंजाब की आबादी जड़ी है 10 to 12 करोड़ है और उनको मैनेज करने वास्ते टोटल एक CM है, एक IG है, एक चीफ सेक्रेटरी है। दुनिया जड़ी असां आबादी खेनू सराइकी सूबे की जड़ी हो से आउट ऑफ 12 करोड़ 7 करोड़ आबादी हो से
ਇਹ ਆਬਾਦੀ 7 ਕਰੋੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ 21ਵੀਂ ਆਬਾਦੀ ਹੋ ਸੇ ਅਗਰ 241 ਮੁਲਕ ਹਨ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਤਾਂ 21ਵੀਂ ਆਬਾਦੀ ਹੋ ਸੇ ਸਰਾਇਕੀ ਸੂਬੇ ਦੀ ਠੀਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੀ 6ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ 6ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 20 ਕਰੋੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ 6ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ 12ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਰਾਇਕੀ ਸੂਬਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ 21ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਆਬਾਦੀ ਉਸੇ ਸੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ हूँ सूरत एक बड़ा सूबा उसे वेलवी विदिन पंजाब बड़ा सूबा उसे ठीक और हिंदी अपनी जोग्राफिकल बाउंड्री है हिंदा अपना मौसम है अपनी सकाफत है अपनी ज़बान है अपनी पहचान है। तो सर हम कोशिश करेंगे कि सकाफत पे मेहमान नवाजी पे बात करें लेकिन फ़िलहाल मेज़बान टपाल मेज़बान की चाय आ चुकी है क्योंकि मेज़बानी की हम बात करें लेकिन मेज़बानी में सिंधी कौम हो सराइकी कौम हो या जितनी भी हमारी इस वक्त कौमें आबाद हैं पाकिस्तान में वो बड़ी मेहमान नवाज हैं और वैसे भी टपाल मेज़बान का कहना है कि भाई भली करे आया भली करे आया तो आपको हम कहते हैं कि भली करे आया बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर मौजूद हैं तो इस मेहमान नवाजी का भी आप यकीनन लुत्फ़ लीजिए आप चाय पीजिए बिस्किट आपके लिए मौजूद हैं मेज़बान की टी आप यकीनन देख रहे हैं बहुत सारे घरों में बनती है रंग जायका कलर हर चीज़ माशाल्लाह बहुत आपको ज़बरदस्त मिलेगी तो टेस्ट कीजिए फिर आप बताइए कि इसका जायका क्या वैसा है जैसा कि हमने कहा क्या ये चाय उतनी मीठी है जितनी हमारी ज़ुबानें मीठी हैं अच्छा जी ज़ुबान की बात हो रही थी और कल्चर की बात हो रही थी तो कुछ सकाफ़त के हवाले से बताना चाहेंगे कि क्या डिफरेंस है और क्या खूबसूरती है सराइकी सकाफ़त में और ज़ुबान में सराइकी सकाफ़त और सिंधी सकाफ़त तकरीबन मिलते जुलते हैं मिलती जुलती इनफैक्ट सराइकी जी ज़बान है ये दरियाए सिंध जड़ा जितों शुरू थींदे उतों लाते जिथा आते ख़त्म थींदे ही दे इर्द गिर्द इंडस वैली हुआ खेंदे जड़ी ज़बान बोली वेंदी है बेसिकली वो सराइकी है सराइकी जड़ा है सिंधी दा इंप्रूव्ड वर्जन है मोस्टली ठीक फर्क सिर्फ है कि तुसा सिंधी च लाड़कानो सरेंदो असा लड़काना सरेंदो अच्छा लड़काने को तुसा लड़कानो आखते हो तो बस फर्क सिर्फ टोटल ही है यानी कि थोड़ा थोड़ा फर्क है मोस्टली ज़बान दे काफ़ी लफ्ज़ मिलते हैं सकाफत काफ़ी मिलती है ड्रेसिस और अजरक वाली जड़ी है वो साड़ी भी अजरक लिबास है ठीक असा को कलर रेडी थे ब्लू तो रेड कलर है डार्क बैरून है सराइकी अजरक उनका कलर है ब्लू बाकी अजरक वो अपनी वो है जड़ी तो साड़ी ठीक बाकी ड्रेसिस वो वंगा वो चूड़ियाँ वो चुन्नियाँ वो घघरे वो चोलियाँ ते वो टोबे वो उठ वो गमी वो भेड़ा बकरियाँ वो सारा को जड़े ना सकाफत जड़ी अपनी तकरीबन सेम है और सारी सकाफत जड़ी असा कहते जो भी साढ़े जड़े रस्मो रिवाज साढ़े सेरे जड़े साढ़े जड़ा शादी ब्याह ते रस्म साढ़े उठण बहान दे साड़ी मिलन जुड़न साड़ी मेहमानदारी साढ़े हर चीज़ जड़ी है ये डेफिनेटली डिफरेंट है साड़ी अपनी सकाफत है साड़ी अपना पहचान है साड़ी अपनी ज़बान है और असा चाहूँ कि असा को पहचान लेते बने इंशाल्लाह पहचान सिर्फ ना के पहचान के अलावा बाकी काफ़ी बेमकासद हाल थी सन जो भी असा को जड़ा होना एक तो साढ़े को सी गाल है कि अंग्रेजें कणू या हिंदूज दी सुप्रीमेसी कणू तो बचते पाकिस्तान बढ़ाया अच्छा लेकिन पाकिस्तान चाहते सराइकी कौम तख्त लाहौर के अंदर आ गई अंग्रेजें कणू या हिंदुएं कणू तो बचते तो भला एक भी तख्त लाहौर के अंदर आ वनो और तुहाडा हर चीज़ डिपेंडेंट होने ते थी वने तुसा ना जॉब मिलन ना तुसा कोटा मिले ना फंड्स मिलन और तुसा बिल्कुल ऐसा करते हैं ना कि इस पे हम डिटेल से बात करते हैं लेकिन मदीना शरीफ एक बहुत मुकद्दस जगह हम सभी मुसलमानों के लिए तो वहाँ से एक सराइकी भाई हमारे साथ मौजूद हैं लाइन पे तो उनसे भी ज़रा बातचीत कर लेते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं आज के शो के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कौन बात कर रहे हैं, अपना नाम बताइए। सैयद जाहिद हुसैन शाह अर्ज़ करेंदा था
जवाब साहब नाल गाल करवा दी। ओके जी, क्या कहना चाहते हैं आप आज के शो के हवाले से, बातचीत के हवाले से? हाँ सराकी हाँ सराकी पे बात कर सकते हैं। मुहांदरा जवान जवार अब्बासी तोरे नाल बैठे हुन नाल गाल करा दो। जी जी आप सही करो जी फरमाओ करो। फरमाओ सी मैं सुनना बैठा तुम्हारी गाल। अस्सलाम वालेकुम सी नवाज साहब। वालेकुम सलाम, खुश हुए तकड़े हुए बाल बच्चे राजी हैं? अल्लाह पाक दा एहसान थी तोरी दुआ आप खैरियत नाल हो सोना। अल्लाह दा करम है। जनाब हरम पाक वनो मेरे वास्ते दुआ फरमाई जो सराय की कौम वास्ते दुआ फरमाई जो। जा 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 इंशाअल्लाह सी सराय की कौम दे नाल सिर लगे नवाज सवार जी में के भी जेड़ा कुछ आप फरमे दे बे तो तख्त लाहौर ई कीता, तख्त लाहौर ई कीता, गंजे ई कीता, ये था वो था, ये नजीर लगारी बासित लाशारी अपने तमाम दोस्तों से कुछ दसा सब कुछ यानी कान पक पेन सुन पे माफ करी जो नाराज न थी हुई जो। सही सही मैं सिर्फ तुम्हारी जात को इतना सवाल करना कि आप ही खान नवाब खानदान नाल ताल्लुक रखे हो सही। अमली कदम थे कराची सूबे वास्ते और मेरे ख्याल दे विच मैं कराची मजदूरी करे नाम ते आप जा रहे चेयरमैन बनिया हुए सही बड़े वेले तुहाडे नाल तमाम अहबाब हन तुहाडी अगवानी दे विच जा से अमली कदम थे ओ साडे 16 जिले सही से कराची कौम दे 16 जिले नवाब साहब उन्हां दा बजट देखो ते लाहौर दी एक पुल दा बजट देखो। क्या तुसा कोई अमली तौर दे उते जिहड़े तुहां बसलाहियत हो बताकत हो बहिम्मत हो इन्हां नाल गाल भी कर सकदे हो और इतने सोर्सेज भी हैं तुसा हिना जालमे दे नाल कोई गाल कीती है या मखदूम अहमद महमूद साहब अली का दू जा रहे अपना ना जरा ट्रैक ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सही ਤੁਹਾਡਾ सारी गाल समझ की दी है सुन की दी है। सराय की तारीख पिछले गुज़श्ता पीपल्स पार्टी के दौर काफ़ी आला आवाने तक चलेगी है। एक सराय की सूबा या विदन पंजाब सूबे या सूबा बनावन की एक कमेटी बड़ी जिन्हें 6 सैनेटर बने हैं। सैनेटर फरहतुल्लाह बाबर हूँ दा चेयरमैन हा, 6 सैनेटर 6 MNA 6 MPs। मैं गया हम लंगा साहब गया ना सराय की सूबे का जड़ा मुकदमा हा होंदी वन ते उतनी ब्रीफिंग दी और कमेटी संग सुनिया सवाल जवाब थे और उन्होंने वाला फाइनली एक प्रपोजल ली थी जी भी पंजाब दे पाकिस्तान दे विच एक ब्या यूनिट बनाया वने सराय की सूबा बनाया वने और मामला आवाने तक पहुंच गया। पंजाब असम्बली ने करारदादा पास कर दी, मुस्लिम लीग नून ने पास की थी करारदाद, मुस्लिम लीग काफ ने पास की थी, पीपल्स पार्टी ने की थी, मुस्लिम लीग फंक्शनल ने की थी और मुतहदा हुकूमत पहले दी सराय की सूबे की गाली करें दी ANP ने सराय की सूबे की हमायत की थी करारदादा पास ने पंजाब असम्बली। उनके बाद एक कमेटी ने सिफारिशात पेश की, सैनेट ने भी अप्रूवल ले दिया लेकिन पंजाब नेशनल असम्बली 2/3 मेजोरिटी ना बन सकी। ठीक है और जिन वजह नाल ये मामला आवन वाले असम्बली ते छोड़ दिया गया लेकिन जब आवन वाले असम्बली जब वक्त आया वो वक्त प्रपोशन जड़ा ब्याह खत्म थी गया खराब। ठीक है तो अब्दुल जब्बार साहब बातचीत के सिलसिले को हम आगे बिल्कुल कंटिन्यू करेंगे लेकिन ब्रेक का टाइम हो चुका है। जब तक आप चाय और बिस्किट का मजा लीजिए हम जरा ब्रेक से होकर आते हैं। सो व्यूवर्स वक्त आए हिते मुख्तसर ब्रेक जो वतनासी ब्रेक डां कादेव नमन जो ॾिसना रहे जो अवां जो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम से मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी व्यूवर्स हिकिड़ो मुख्तसर ब्रेक हुई ब्रेक खां पोइ अवां जी ख़िदमत में हाज़िर ख़िदमत आहियूं। प्रोग्राम आहे अवां जो पंहिंजो सलाम सिंध ऐं हिन महिल असांजी जेका ॻाल्हि ॿोल हले पई उमेद आहे तव्हां सभिनी खे पसंदि अची रही हूंदी ऐं बिल्कुलु हमेशह हिकिड़ो नओं रंग हूंदो आहे प्रोग्राम में ऐं हमेशह कोशिशि इहा ई हूंदी आहे त पाकिस्तान जी ॿोलियूं आहिनि, पाकिस्तान जी सकाफ़त आहे या इवन पाकिस्तान जा जेतिरा बि मसइला आहिनि पोइ हाणे उहे कहिड़े बि ॿोलीअ सां कहिड़े बि रंग सां
कहिड़े बि नसुल सां वाबस्ता हुजनि, असांखे हिन ॻाल्हि सां को फ़र्क़ु कोन पवंदो आहे। असांजो बसि इहो ई मक़सदु हूंदो आहे दुनिया जे आॾो उन शइ खे, उन सकाफ़त खे, उन रंग खे, उन सभिनी कलर्स खे असां पहुचायूं त जे दुनिया खे बि ख़बर पए त असांजी सकाफ़त, असांजो कल्चर केतिरो सुठो आहे। ऐं रहियो सुवाल प्रॉब्लम्स जो, त हर मुल्क में हूंदा आहिनि, उनखे डिस्कस करण जो मक़सदु हूंदो आहे त अवाम ताईं अवेयरनेस पहुचाए वञे। बहरहाल आज़ादी जी ॻाल्हि आहे, आज़ादी जो हिन महिल असां ही मंथ पूरो सेलिब्रेट कयूं पिया। यकीनन हर इंसान जे दिलि में ख़्वाहिशूं आहिनि, जज़्बा आहिनि पाकिस्तान जे लाइ, मोहब्बत जो इज़हार हर कोई मुख़्तलिफ़ तरीक़नि सां कंदो आहे। बिल्कुलु असां बि कयूं पिया, असां बि कंदासीं। हमेशह पंहिंजे मुल्क जी जॾहिं ॻाल्हि हूंदी आहे त पोइ असां निडर थी करे ॻाल्हाईंदा आहियूं पंहिंजे मुल्क जे लाइ, पंहिंजे क़ौम जे लाइ। ऐं अॼु असां हिकिड़ी ख़ासि क़ौम ते ॻाल्हायूं पिया, छाजे करे जो पाकिस्तान जो हिकिड़े गुलदस्ते में इलाही सुहिणा सुहिणा गुल हूंदा आहिनि। जेतिरा ख़ूबसूरत गुल हूंदा आहिनि उहो गुलदस्तो ओतिरो सुहिणो ठहंदो आहे। त पाकिस्तान हिकिड़ो गुलदस्तो आहे ऐं पाकिस्तान में सिंधी, पंजाबी, बलोची, पश्तो, सराइकी हर जेतिरा बि माण्हू आहिनि सभई उन गुलदस्ते जा सुहिणा गुल आहिनि ऐं असां कंहिं बि गुल खे कढी नथा सघूं। त फ़िलहालु असांजी हिकिड़ी ख़ासि गुल ते ॻाल्हि हले पई, उहा आहे सराइकी ॿोली, सराइकी कल्चर, सराइकी ईअं चए त पूरी क़ौम जी हिन महिल असां ॻाल्हि कयूं पिया। बट सर, बात हुई थी पाकिस्तान सराइकी कौमी इत्तेहाद की, और यकीनन एक बहुत अच्छी तंजीम। तो कितने कदम आप आगे बढ़ा चुके हैं, क्योंकि एक तरीके से ये भी आज़ादी के लिए ही आप जिद्दोजहद कर रहे हैं। तो सराइकी तहरीक जो है इनफैक्ट जना तो 1 यूनिट टूट रहा, सूबे बाकी बढ़ गए और सराइकी कौम को नुमाइंदगी ना मिली। बेसिकली तो 1970 तो ही सराइकी तारीख शुरू थी गई, ठीक, लेकिन क्योंकि सराइकी तारीख के बाद भुट्टो साहब चीफ एग्जीक्यूटिव बढ़ गए, एक किस्म का सैमी मार्शल दौर आ वाला, उनके बाद भुट्टो साहब के बाद ज़ियाउल हक आ गए, ठीक, और मार्शल का दौर शुरू थी गया। यारो तारीख उठी ना, लेकिन है कि जो ही मार्शल दौर ख़त्म थी गया, काफ़ी पाकिस्तान सराइकी पार्टी लंगा साहब ने बना रही थी, सन 88 बनाई। नवाब दाऊद अब्बासी ने जड़े सर नवाब सर सादिक मोहम्मद खान दे बाल हैं, उन्होंने पाकिस्तान सराइकी कौमी इत्तेहाद बनाया। इवें सराइकी सूबा मूवमेंट बढ़ गया, अब सराइकी नेशनल पार्टी बढ़ गई, इवें सराइकिस्तान कौमी इत्तेहाद काफ़ी पार्टियां बढ़ गया। और हर पार्टी ने अपनी जदोजहद शुरू की थी, लेकिन क्योंकि सारी पाकिस्तान सराइकी कौमी इत्तेहाद नवाब दाऊद अब्बासी साहब ने कराची बेस्ड हैं, उन्होंने दा मरकज़ जड़ा है इत्थे ही कराची बनाया। हुण भी जड़ा पाकिस्तान सराइकी कौमी इत्तेहाद दा मरकजी सैकटरीएट है रूफी ग्रीनलैंड कराची च, लेकिन साडा कैंप ऑफिस रहीमियार खां है और बाकी ऑल ओवर दी सराइकी बेल्ट साडे दफातर हैं और साडे नुमाइंदे। ठीक, तारीख जड़ी असां इनफैक्ट ऐवान विच MNAs या MPAs या सैनेटर्स घिरावण ते एक पार्लिमानी तारीख को नहीं, एक तारीख है जड़ी असां अपनी सूबे दी जड़ी ज़रूरत है, सूबा मंगण दी जड़ी ओ इजहार जड़ा है सूबा घिनण दा, असां जड़े असां मसाइल हैं, सारे जड़े महरूमी हैं होने दा थ्रू TV चैनल्स, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया थी गया, सारे धरने थी गए, सारे रैलियां थी गई, सारे मुजाहरे थी गए, सारे पियाजाम हड़ताल थी गए, सारे लॉन्ग मार्चेस थी गए, असां हर लेवल ते करेंदे पियूं। और ही चीज़ दा हुण असां बावर करा ॾिते से हुकूमत को और तमाम पार्टियों को, अहले पाकिस्तान को, जो भी एक सराइकी कौम एक अलहदा कौम है और उनकी एक अपनी पहचान है, अपनी तहजीब है, अपनी तारीख है, अपनी जोग्राफिया है, अपनी हिस्ट्री है, इनका अपने अपना ही एक सकाफत है, अपने रस्म व रिवाज हैं। तो ये को अपनी एक पहचान दी बने और इन्हें को एक अलहदा सूबा दी बने ताकि अपने मसले मसाइल खुद हल करें और ग्रास रूट लेवल ते बनते अपने जितने भी मसले मसाइल हैं हल करें। हिंद वास्ते अस तारीख जारी रखे वेंदू और तारीख माशाल्लाह रोज़ ब रोज़ जोर पकड़े दी पी है और हुण मामला आलावाने तक ऑलरेडी चला गए, करारदादा पास थी चुके हैं पंजाब असम्बली। हुण असां ही इंतजार छा से जो भी मुल्क जड़ा है, क्योंकि सारे हुण पहले पाकिस्तान है, ठीक, सबसे पहले सारे तो पहले पाकिस्तान है। नवी हुकूमत जी नवाज शरीफ की आई है, अमन सेती इन्हें को मसले मसाइल चलते रह गए, गैस दे, बिजली दे, बाकी बेरोजगारी दे, तालीम दे, सेहत असां से इन्हें को निकाला वे तो भला असां नल अॻिते मामला करूं सूबे दा।
हुण असांजे एक दस जी भी इन्होंने ये मसले ख़त्म होने वाले नहीं, ये चल सन पे। हुण असां सराइकी कौम ने ये प्रोग्राम बढ़ाया जो भी हुण इंशाअल्लाह तहरीक को जड़ा असां भला फाल करना है। असां जितने भी लीडरशिप पे पार्टीज़ के सदूर हैं उन्हें को मिलना है, उन्हें को बावर कराना जी भी सारा जड़ा जड़ा पीपल्स पार्टी के सबका दौर एक सराइकी सूबा तारीख एक बिल्कुल उत्ते आ गया ही, बिल्कुल सिर्फ बट आइन तरमीम थी होनी आई। असा को उथों भला सफ़र शुरू करें हुए मेहरबानी करें असा को एक अलहदा सराइकी सूबा दिवावन, ताकि एक तो सराइकी सूबा सिर्फ सराइकी कौम वास्ते फायदेमंद नहीं। हिंद में मसला ये थी कि जी जो तख्त लाहौर का जड़ा ना वो हुण हुक्मरानी पिया ना कि सिर्फ पंजाब की हुक्मरानी पिया करें बल्कि सारे पाकिस्तान को दी हुक्मरानी करें पे। और हुंदा जड़ा एक किस्म की जिमें वीटो पावर बन चुके और आउट ऑफ बैलेंस थी चुके एक पंजाब जड़ा है हर लिहाज नाल। इथों दी असैम्बली जड़ी है उनका 450 सूबाई सीटें, इदा 161 सीटें। बातचीत को कंटिन्यू करेंगे। माजर साहब की बात कर रही हूँ, लाइन पे देखते हैं कि कौन है हमारे साथ, क्योंकि इनसे भी मुखातिब होना बड़ा ज़रूरी होता है, वरना शिकवे और शिकायतें, क्योंकि मोहब्बतें हैं, बात करना चाहते हैं, शुरू हो जाती हैं, तो हम नहीं चाहते कोई शिकवा करे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी कौन बात कर रहे हैं? जी बिलाल गाल करना कराची तो। जी क्या कहना चाहते हैं आप? एक तो मैं सिर्फ टीवी का सब तो पहले शुक्रिया अदा करना चाहना, उन्हें एक सराइकी कौम के अजीम हीरो साडे कैद को साडे सराइकी कौम की बहुत मुहब्बत की दी है। दूजा असा कर्नल साहब को बिल्कुल असा उनके शाना बशाना से साजा कुर्बानियां साडी बाल साडे ज़र माल दौलत सब कर्नल साहब को कुर्बान है। अच्छा जी, कोई खास सवाल करना चाहेंगे? अगर कोई सवाल जहन में हो तो आप कर सकते हैं। हेलो, ओके जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चले इस वक्त अब हम ऐसा करते हैं कि हम जैसे एक सूबे पे हम बात फ़िलहाल चूँकि हम कर चुके हैं तो मज़ीद भी हम करेंगे, लेकिन बात वही आपने भी कही, हमने भी कही, हम सब कहते हैं कि सबसे पहले पाकिस्तान, ठीक है। तो अगर हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं और सूबों की बात कर रहे हैं, तो जो सूबे अभी क़याम पजीर हो चुके हैं या जो होने वाले हैं, जिनके लिए आप यकीनन सभी होपफुल हैं, तो पाकिस्तान के लिए सब मिलके किस तरीके से काम कर रहे हैं? क्या वो अपनी जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं? क्या पाकिस्तान की एजुकेशन, पाकिस्तान की सेहत, पाकिस्तान के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं, इक़दामात हैं, क्या वो उठाए जा रहे हैं, या हर कोई अपना अपना काम कर रहा है, पाकिस्तान के लिए कोई काम नहीं कर रहा? आपके ख्याल से? बिल्कुल तो सही निशानदेही की है। इट्स बड़ा तकलीफ दे मामला है कि हर कोई जड़ा है फिलहाल अपनों अपने च लग्या पे और जड़े बेसिक मसाइल हैं सेहत दे, तालीम दे, रोज़गारी दे और बाकी जड़ा स्ट्रक्चर है, आई मीन उहदे विच ਉਹ तवज्जो नहीं पी दी वेंदी जड़ी दी इंदा मैरिट करेंदी है। सही यारों फिलहाल हर कोई अपने अपने च लग्या पे और हर कोई अपने फिलहाल इक़्तिदार बचाने च लग्या पे। पाकिस्तान ये डेवलपमेंट ता थी से जब वक्त प्योर अमन हो से और जड़ा भी हुकूमत हमसे हों हर कोई हूँ हुकूमत दी मैंडेट को तस्लीम करे से और हुकूमत बिल्कुल शफाफ तरीके नाल बढ़ से शफाफ तरीके नाल हमसे वालता हर कोई को मैंडेट का एहतराम भी करे सन। हुण जड़ा हुण लेटस से हुकूमत बनी है, बाकी पार्टियां कदन जो भी ये शफाफ तरीके नाल इन्होंने इक़्तिदार हासिल नहीं किया, क्योंकि इतना आउट ऑफ प्रोपोर्शन रिजल्ट है पिछले इलेक्शन में। यारों जमिया साहबान का जड़ा इक़्तिदार है कोई दिलों तस्लीम नहीं पै करता, जिंदी वजह नाल वो लोग भी खुद अनसैटल्ड हैं, क्योंकि लोग उन्हें ही मैंडेट को तस्लीम नहीं किया और उन्हें को कुछ मसाइल पहले तो मिले और कुछ मसाइल इन्होंने खुद क्रिएट किए, खुद क्रिएट किए, हाँ, जिंदी वजह नाल
ہونے دی حکومت فی الحال میرے کو لگ دے جو بھی زیادہ آنے جانے والی سچویشن ہے، اس پہ بات کریں گے، لیکن لائن پہ دیکھتے ہیں کہ کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں رشید جاف سے بات کر رہا ہوں. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ کرنل افضل جبار عباسی صاحب سے کچھ کہنا چاہتا ہوں. آپ کی آواز ذرا ہم کم سن پا رہے ہیں، تو اگر آپ اونچا بولیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. تو کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے شو کے؟ جی جی اب بالکل صحیح آ رہی ہے، یہی انرجی چاہیے بھائی. میں سب سے پہلے تو سین ٹی وی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ کرنل افضل جبار عباسی صاحب کو انہوں نے موقع دیا، اور میں کرنل افضل جبار عباسی صاحب سے کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ جب پاکستان بنا تو قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کی ایک پہلی تقریر تھی کہ اس وقت جو میرے قلم میں سیاہی استعمال ہو رہی ہے وہ نواب آف بہاول پور کے پیسوں سے ہو رہی ہے. اور اس وقت نواب آف بہاول پور نے 1 کروڑ روپے ڈونیٹ کیا تھا جناب قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کو. ایک تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اتنی قربانیاں بہاول پور کی، رحیم یار خان کی اور سرائکی صوبے کی پاکستان کے ساتھ، اور سب سے پہلے ہمیں پاکستان سب سے پیار ہے. اور اس وقت میں گیا ہوں چولستان کی پٹی دیکھنے کے لیے، روہی دیکھنے کے لیے. تو روہی کی جو زمین تھی، چولستان کی زمین تھی، وہ اسلام آباد سے اپر پنجاب سے لوگوں کو وہ زمین دی گئی. حالانکہ ہم مقامی لوگ ہیں، رحیم یار خان میں بستے ہیں، بہاول پور میں بستے ہیں، ہمارے رہنے والے لوگوں کا استحصال کیا جا رہا ہے. وہاں کی زمین نہیں دے گی. بہت شکریہ میرے بھائی، بات سنیں، بہت بہت شکریہ، تھینک یو. آپ نے کال کی، وقت بہت محدود ہوتا ہے اس لیے سوال آپ کا ہم سمجھ چکے ہیں اور اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن بریک کے بعد، بریک کا ٹائم ہو چکا ہے جس کی وجہ سے آپ کی بات کو کاٹنا پڑا مجبوراً. سو ویورز وقت ودنا سی مختصر بریک ڈائیں، بریک کھا پوئے گال بول جیسے کنٹینیو کرنا سی ڈسن نہ رہو اما جو پانچ پروگرام سلام سن ملوں تھا بریک کھا پوئے. مجھے سندھ کے سلام سلام سن، مجھے سندھ کے سلام سلام سن، مجھے سندھ کے سلام سلام سن، مجھے سندھ کے سلام سلام سن. جی ویورز بعد جین مطابق کیونکہ مختصر بریک ہم پوئے ہماری خدمت میں حاضر خدمت آئوں، اور اب میں چاہوں گی کہ ذرا سندھی میں آپ سے سوال کروں. سندھی میں ہکڑو سوال تو ادے اسانے جو لائن تے موجود ہوئے کयो تو سرائکی جگہ قوم ہے، خاص طور تے امہا والی گال تو پنجاب میں جے ڈیرا غازی خان یا مختلف علاقن میں مانو رہن تھا، قبائلی مانو، تو انہن کے وہ حیثیت نہ ڈنی ہوئی ہے. اگر آپ سمجھ چکے ہیں تو اوکے، نہیں سمجھ چکے تو میں ریپیٹ کر سکتی ہوں. تو کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے کہ کیوں ابھی وہ حیثیت نہیں دی گئی؟ ایون جو پراپرٹیز ہیں وہاں پر وہ بھی ان کے نام پہ نہیں کی گئی، جبکہ جو دوسرے لوگ آباد ہیں ان کے نام کی گئی ہیں. گال ہے کہ جڑا سائیں نے جڑا سوال کیتے جنا پاکستان بہاولپور سابقہ صوبہ بہاولپور جو صوبائی حیثیت ہے بہاولپور اسٹیٹ کو جنا مارچ تھی آئی ان جانے سپریم کورٹ اے فیصلہ تھا اور سبسیکوینٹلی بھوٹو نال بھی انڈرسٹینڈنگ تھی آئی اور نواب سر صادق محمد خان دی اندر بعد نواب عباس خان عباسی دی انہیں دے بال دی بھٹو صاحب نال تھی ہے جو جڑی سرائکی بہاولپور دی جڑے زمین ہیں ڈیزرٹ دیاں چولستان دیاں چولستان اور جڑے شکار گاہ ہیں باقی زمین ہیں سارے تو پہلے اتھاؤں دے جڑے ریزیڈنٹس ہیں لوکلز ہیں چولستانی ہونے کو دیتے ہیں مثلا تھوڑے تھوڑے دیتے ہیں مثلا 12.5 ایکڑ فی بندہ فی فیملی دیتے ہیں مثلا اتھاؤں اگر بچ گیا تو بلا چولستان دے علاوہ جڑے باقی لوکلز آباد ہیں بہاولپور اسٹیٹ ہے سابقہ صاحب بہاولپور اسٹیٹ ہے ہونے کو دیتے ہیں مثلا عباسی فیملی کو دیتے ہیں مثلا اور لیکن اتھا مسئلہ یہ تھے ہونے دی بجائے جڑے بھی ہون ڈائریکٹر چولستان بڑھ دیں وہ نان لوکلز ہیں او سرائکی اتھوں دے جڑے چولستانی ہیں یا لوکلز ہیں سرائکی ہیں ہونے کو زمینہ لیون دی بجائے
ਉਹ ਸੈਟਲਰਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਬੰਦਾ ਆਊਟ ਆਫ ਬਾਹਲਪੁਰ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਉੱਥੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੁਣੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਲਵਾਇਕੀਨ ਜਾਂ ਅਸਰਅੰਦਾਜ਼ ਹੋਣੇ ਦੇ ਹੀਆਰੂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਿਕ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਜਾਏ ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਉਡੀਤਾ ਵੰਦਾ ਪੈਣ ਠੀਕ اور یہ سراسر زیادتی ہے کیونکہ یہ دیون والے بھی وہ لوگ ہیں سرائکی قوم دے وچ میں کہتا پیا کر جڑا پچھلا ایڈیو سسٹم ہا ایک ضلع وچ 13 ایڈیوز ہوندے تے صرف ایک میں مثال لینا پیا رحیم یار خان ایک ایڈیو ہا سرائکی باقی 12 ایڈیوز جڑے ہیں اپر پنجاب دے ہیں ٹھیک سرائکی قوم جڑی ہے ہندے لوگ کلاس 4 سرونٹ یا کلرکس یو ڈی سیز ایل ڈی سیز ای لیول دے لوگ ہیں جڑی بھی ساری سرائکی بیلٹ دے وچ جتنے بھی بیوروکریسی ہے وہ اپر پنجاب دی ہے کیونکہ وڈے تعلیم نہ فیسلٹیز ہیں کیڈٹ کالجز ہیں وڈے وڈے کالج سکول ہیں وہ ساری سرائکی قوم جڑے ہیں وہ ٹاٹے والے سکول دے لوگ ہیں اور پسماندہ علاقے دے لوگ ہیں وہ کمپیٹ نہیں کر سکتے سول سروسز آرمی اور ڈیفینس آرم فورسز ہندی وجہ نال ان دا تناسب جڑا ہے بیوروکریسی یا آفیسر لیول بڑا کم ہے جن دی وجہ نال جڑے بننے والے زمیناں ڈیون والے وہ جب غیر سرائکی تھی گئے وہ نا انصافی ڈیفینیٹلی تھیندی پئی ہے ہیارو ساری جڑی سرائکی قوم ہے ہیارو تا اساں اے چیزاں جڑے ہیں پہل اپ تھینا پین سرائکی تاریخ ہیارو زور پہ پکڑی دی ہے کیونکہ لوگ جڑے جو پسماندگی نا انصافی تھیندی پئی ہے سوشل نا انصافی مٹیریلسٹک اور جڑی تھی گئی دنیا جڑی بھی زیادتیاں تھیندے پین ہوں دی وجہ نال اے تحریک جڑی ہے لیکن سمپل یہ کہ وہ وقار اور وہ مرتبہ آج تک نہیں مل پایا جو کہ باقی اقوام کو حاصل ہے یا کہ جو ہونا چاہیے اصولاً اتنی زیادہ آبادی کو کیونکہ وہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا وائٹل رول پلے کر سکتے ہیں لیکن یقیناً جب ایجوکیشن نہیں ہوگی جب ہیلتھ نہیں ہوگی ایون پنجاب ایک بہت بڑا اسٹیبلش صوبہ ہے اس میں بھی اگر رائٹس نہ دیے جائیں ایک قوم کو آپ بالکل پیچھے کر رہے ہو تو پھر پاکستان کی پوزیشن کیا ہوگی ڈیفینیٹلی نہ کہ صرف سرائکی قوم کو ہندہ برا اثر پمدہ پہ ہندہ ہون خمیازہ باقی قومہ بھی بھگتے سن ہون گال ہے کہ ہون پیپلز پارٹی کو ڈیفینیٹلی آؤٹ آف پروپورشن تھی گئے کام ہون پنجاب دے وچ میاں صاحبان نے پیار نال پریشر نال لوگوں کو لالچ دیتے لوگوں کو وزارتیں دی لالچ لوگوں کو پیسے دی لالچ دے ڈوتے وہ ہون جڑا اپریسٹ سرائکی ہے باقی لوگ انہیں کو ڈیفینیٹلی اپنے طرف متوجہ کریں دے پہلے ہیارو پیپلز پارٹی کو آون والے وقت بڑا ٹف ٹائم مل سے صدرن پنجاب سرائکی بیلٹ میں باقی پارٹیاں جڑے ہیں تحریک انصاف ہے انہیں کوئی یا باقی لوگ جڑے کاف لیگ ہے انہیں کوئی اتنا ٹف ٹائم ملنا ہے کیونکہ انہوں نے اپنے دور اگر یہ صوبہ بڑھا وجے نا تا ہون پیپلز پارٹی اگر سرائکی صوبہ بڑھا وجے تا ہونے دا ایک سندھ علاوہ ایک بیا صوبہ اپنا ہویا ہاں مطلب ان کے لیے ایک ایڈوانٹیج ہوتا ہے سی بات ہے کیونکہ سرائکی قوم پیپلز پارٹی دا میجر ووٹر سرائکی ہے کیا بات ہے جی بڑی اچھی پیپلز پارٹی دا اگر پیپلز پارٹی دی اگر ڈٹھا وجے بھی کیڑی قوم دی نمائندگی زیادہ ہے پیپلز پارٹی دی سندھے گڑ بھی زیادہ آبادی ہے پیپلز پارٹی ورکرے دی تو ہیارو سرائکی قوم جڑی ہے وہ سپریسڈ ہے اور زیادہ تعداد جڑا صدرن پنجاب ہے یا پرپوز صوبہ سرائکی تو مطلب یہ کہ بہت زیادہ کمپلیکیشنز ابھی بھی موجود ہیں جو کہ نہیں ہونے چاہیے تو اگر ہم چلیں پارٹی کو ہم چھوڑ دیتے ہیں تو یوتھ کیا کردار اس وقت ادا کر رہی ہے کیونکہ ہم ابھی پاکستان کی بات کریں کیونکہ چند ہی لمحات ہمارے پاس باقی ہیں بات چیت کے لیے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی بات کریں پاکستان کی آزادی کے دن بھی قریب آنے والے ہیں یقیناً وہ یادیں بھی ابھی تازہ ہو رہی ہیں کہ کیا کیا قربانیاں دی گئیں پاکستان کو کس طریقے سے حاصل کیا گیا تو آج کی یوتھ سے آپ کیا امیدیں رکھتے ہیں کہ ایون ہم کسی سرائکی کی بات نہیں کر رہے کسی پنجابی کی بات نہیں کر رہے ہم پورے پاکستان کی یوتھ کی بات کر رہے ہیں کہ وہ کس طریقے سے پاکستان کے لیے ایک برائٹ اسٹار ثابت ہو سکتا ہے میں دیکھتا ہوں آج دہلی کا فائدہ اٹھانے ہوئے ہیں کیونکہ 14 اگست قریب ہے پاکستان دی ساری قومیں کو سارے پاکستانی کو جڑے پاکستان آؤٹ آف پاکستان انہیں کو
آزادی دی مبارکباد پیش کرے نا اللہ تعالیٰ ہے جڑی آزادی ہے ہمیشہ واسطے قائم رہے. آمین آمین. آزادی دی قدر ہونے کو جڑے آزاد ہیں, جڑے آزاد نہیں انہیں کو آزادی دی بھی قدر ہے, زیادہ قدر ہے, ٹھیک ہے, ان کو زیادہ احساس, ان کو زیادہ احساس ہے, زیادہ قدر ہے. ہوں ڈیفینیٹلی جڑی بھی یوتھ ہے پاکستان دے وہ ہوں کو میسج یہ دے جو بھی آون والے وقت ہوں پارٹی یا ہوں گروپ آف پارٹیز کو ووٹ کریں جڑے پاکستان کو قائد اعظم دے خواب دے مطابق اگیتے گھن ونجن چاہندن. اندر وچ انصاف ہوئے, شفافیت ہوئے, وسائل دی برابر تقسیم ہوئے, کوئی جسٹیفیکیشن ہوئے ہر چیز وچ, جابز وچ, ایجوکیشن کوٹا وچ, میڈیکل کوٹا وچ, انڈسٹریز وچ, موٹر ویز وچ, یعنی کہ ہر ڈپارٹمنٹ. ہون سرائکی اتنی بڑی قوم ہے, پنجاب ریجمنٹ ہے فوج وچ, فرنٹیئر 4 ریجمنٹ ہے, سندھ ریجمنٹ ہے, آزاد کشمیر ریجمنٹ ہے, اور آزاد کشمیر دی آبادی 44 لاکھ ہے, بلوچستان دی آبادی 80 تو 90 لاکھ, اور خیبر پختونخوا دی آبادی 2 کروڑ 41 لاکھ ہے, سندھ دی 5.5 کروڑ ہے. یہ بڑی انفارمیٹیو اچھا بات دیکھو نا ہوں انہیں کو ریجمنٹاں ملے ہیں پہلے, سرائکی قوم دی کوئی ریجمنٹ کو نہیں. اس پہ مزید ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن دیکھتے ہیں کہ لائن پہ کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں رشید جعفری بات کر رہا ہوں. میں کرنل عبدالجبار عباسی صاحب سے اور آپ کے سندھ چینل کی طرف سے میں پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری جو سرائکستان کی بیلٹ ہے ویل ایجوکیٹڈ وہاں پہ جو ہے نا لوگ رہتے ہیں. ہمارے رحیم یار خان علاقہ ہے سردار گڑھ, وہاں کے ہیں امان اللہ خان جدوئی جو اس وقت PCO راجن پور ہے, اور آپ کے بہاول پور کے ہیں دلشاد حسین بخاری صاحب جو اس وقت جو ہے نا کرنل ہیں. تو یہاں جو ہماری سرائکستان کی پٹی ہے یہاں پہ ویل ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, لیکن اپر پنجاب کی طرف سے تخت لاہور کی طرف سے ہمیں موقع نہیں دیا جا رہا کہ ہم جو ہے نا کوئی اچھا کام کر سکیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. آپ نے کہا کہ موقع نہیں دیا جا رہا, حالانکہ سرائکی لوگ بھی پڑھے لکھے ہیں, ماشاءاللہ ایجوکیٹڈ ہیں, محنتی ہیں, تو ان کو موقع نہیں دیا جا رہا. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ بالکل انہوں نے صحیح گال کی ہے, اور سرائکی پوٹینشل جڑے ہیں دیکھو نا, یوسف رضا گیلانی سرائکی ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب جڑے سرائکی ہیں, سردار ذوالفقار کھوسا صاحب سرائکی سپیکر ہیں, فاروق لغاری صاحب بھی سرائکی ہیں. سرائکی قوم دے وچ پولیٹیکل اویئرنیس بہت ہے, بہت زیادہ, اور بڑے کمپیٹنٹ بڑے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں. اور باقی صحافت دیکھو, نذیر لغاری صاحب ہیں, سعید خاور صاحب ہیں, ہندے علاوہ کافی اور بہت ہی پڑھے ہوئے قوم لوگ ہیں. کافی لوگ جڑے اتنے آئے, لیکن انہیں کو ڈیفینیٹلی انہوں نے صحیح فرمایا کہ انہیں کو کہیں موقع نہیں پہ دیتا ویندہ, کیونکہ جڑے موقع دیون والے لوگ ہیں وہ غیر سرائکی ہیں. اور یہ سسٹم چل سکتے جتنے تک کچھ چینج نام سے, جتنے تک ایک پاکستان سرائکی قوم کو ایک لیگل آئین دے تحت ایک اپنا ایک یونٹ نہ بڑھایا ویسے ہندے لوگ اپنے گورننگ کرے سن, یہ لوگ فنڈز دی تقسیم, جابز دی تقسیم دینے والے خود لوگ ہو سن, یہ اپنے معاملات کو خود مینیج کرے سن, well definitely انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو عبدالجبار عباسی صاحب بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. بہت اچھا لگا کہ آج پاکستان کا ایک نیا رنگ ہمیں دیکھنے کو ملا, اور پورے پروگرام میں ماشاءاللہ آپ نے سرائکی میں بات کی جو کہ مجھے سمجھ آئی, بڑا اچھا لگا سن کے آپ کو, اور جتنی باتیں ہوئیں بڑی کمال کی ہوئیں. تو آخر میں پاکستان کو یا جو آپ کی کمیونٹی کے لوگ, آپ کی قوم کے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں سرائکی قوم کو یہ پیغام لے ساں جو بھی تو لوگ اپنی جڑی سرائکی تحریک ہے ہن کو مزید فعال کرو, اور اساڑے نال باں بیلی بڑھو, اور اساں جڑا بھی تو سانے آؤں اساڑے میلے بھرو, اساڑے جڑا بھی پروگرام تھی ون وسے بچ, لانگ مارچز تھی ون, دھرنے تھی ون, جلسے تھی ون, جلوس تھی ون, ریلیاں تھی ون, تو اساڑے نال تھے وہ. اساں آلاوانے تک سرائکی قوم کو پہلے ہی بابر کرا چکو ہوں, جو بھی سرائکی ایک علیحدہ اینٹیٹی ہے, اساری اپنی پہچان ہے, اساری اپنی تاریخ ہے, اساری اپنی سوشل
मामलात आहिनि, असांजी हिकु अपनी सकाफ़त है, अपनी एक पहचान है। हींअर असां को एक अलहदा सराइकी सूबा ॾिता वञे और हूँ को गिनण वास्ते हूँ तुसां जितना ही को तारीख को फाल बना सकदो और बढ़ाओ, ताकि आप जल्द अज जल्द अपना एक अलहदा सूबा गिनूँ और आप ठीक है जी। तो बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि आप यहाँ तक आए, बहुत अच्छा लगा। ऐं व्यूवर्स उम्मीद है तो अॼु को प्रोग्राम अमां सभिनी खे हिन महिल मां इजाज़त न पई वठां, प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में असां दाख़िल थींदासीं जिते असांखे रूहानी स्कॉलर जनाब डॉक्टर मुबशर आलम साहब जॉइन कंदा। ऐं हिन महिल असां सां गॾु मौजूदु है जनाब अब्दुल जब्बार अब्बासी साहब, जेके माशाअल्लाह तमामु बहितरीन जिन ॻाल्हायो, उम्मीद आहे त कचहरी अमां सभिनी खे पसंदि आई हूंदी। मां बसि हिकिड़ी ॻाल्हि हिन ब्रेक ते वञण खां पहिरियों चवणु चाहींदसि, कंहिं बि तफ़रीक में न पओ, पाकिस्तान जे लाइ कमु कयो, पाकिस्तान खे पंहिंजो सभु कुझु मञियो। बाक़ी हुन में जेके कम्यूनिटीज़, जेके क़ौमूं, जेके माण्हू अचनि था, उहे सभई असांजा आहिनि। घर में कुझु भाती सुठा हूंदा आहिनि, कुझु भाती मिसाल तौर ते उनजो मिज़ाज थोरो तेज़ हूंदो आहे, त असां कॾहिं त कोन छॾींदा आहियूं न, असां उनखे मैनेज कंदा आहियूं, उनखे बैलेंस कंदा आहियूं ऐं घर में एडजस्ट करण जी कोशिशि कंदा आहियूं। इहा ई शइ आहे त पंहिंजे मुल्क खे बैलेंस में रखो। अव्हां डिसबैलेंस थी वेंदो, अव्हां में को फ़र्क़ु थो अचे, अव्हां में का तफ़रीक थी अचे, पाकिस्तान ते फ़र्क़ु पवंदो, पाकिस्तान ते असरु पवंदो ऐं पाकिस्तान जे लाइ असां सभिनी खे मिली करे कमु करिणो आहे। सो ब्रेक ॾांहुं वधंदासीं। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। मिलूं था ब्रेक खां पोइ। मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन, मुझे सिंध के सलाम सलाम सुन। जी व्यूवर्स, ब्रेक खां पोइ अव्हांजी ख़िदमत में हाज़िर ख़िदमत आहियूं। जीअं त मूं अॻु चयो हुयो त ब्रेक खां पोइ असांखे जॉइन कंदी हिकिड़ी तमामु बहितरीनु पर्सनैलिटी, ऐं उन्हनि सां बि असां ॻाल्हाईंदासीं पाकिस्तान जे आज़ादी जे हवाले सां। छाजे करे जो आज़ादी जो महीनो असां सेलिब्रेट कयूं पिया ऐं 14 अगस्त पाकिस्तान जे आज़ादी जो ॾींहुं आहे। ऐं असां सां गॾु हिकिड़ी तमामु बहितरीनु पर्सनैलिटी जेका एवरी फ्राइडे मौजूदु हूंदी आहे, तमामु बहितरीनु रूहानी स्कॉलर आहिनि जनाब डॉक्टर मुबशर आलम साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, कैसे मिजाज हैं और आदाब तो बिल्कुल नहीं भूल सकती। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खैरियत से हैं। और माशाल्लाह आज तो फ्लैग इस तरफ भी नज़र आ रहा है, इस तरफ भी नज़र आ रहा है, और हर एक ही यकीनन इस वक्त फ्लैग को कहीं ना कहीं लगाया होगा। किसी ने घर सजाया होगा, किसी ने इमारत सजाया होगा। तो पाकिस्तान की आज़ादी का महीना, तो आज़ादी के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? ये 14 अगस्त का दिन, पाकिस्तान की आज़ादी का दिन कितनी अहमियत रखता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम आज़ादी अगर हम ईस्वी कैलेंडर से देखें तो 14 अगस्त होती है, जबकि हमारे इस्लामी कैलेंडर के हिसाब से देखें तो 27 रमज़ान मुबारक। तो हमें दोनों यौम मनाने चाहिए। बिल्कुल। और ये बड़ा अल्लाह का एहसान अजीम कि 27 रमज़ान मुबारक को पाकिस्तान का वजूद अमल में आया, जो कि 14 अगस्त थी उस दिन। ठीक। और ज़िंदा कौमें अपने यौम वतन के यौम आज़ादी को शान शान तरीके से मनाया करती हैं। बिल्कुल। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान कौम में ये जज्बा बदरजा अतम मौजूद है कि अपने मुल्क के यौम आज़ादी को शान शान तरीके से मनाते हैं हर साल, माशाअल्लाह, और मना रहे हैं। और इस जज्बे को मज़ीद बेदार करने की ज़रूरत है। बल्कि हमें इस दिन ये अहद करना चाहिए कि वतन की सलामती के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए और अफवाज पाकिस्तान की मज़ीद क़ुव्वत को दोबाला करने के लिए हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं, और अपने वतन से मोहब्बत, क्योंकि ये वतन है तो हम हैं, ये मुल्क है तो हम हैं, हमारी शनाख्त हमारा पाकिस्तान है, हमारी शनाख्त हमारा वतन है। तो जब हम इसको इसके मुस्तकिल इस्तेहकाम के लिए हम अपनी जद्दोजहद करेंगे, और हम इस दिन ये अहद करेंगे कि हम जब तक ज़िंदा हैं पाकिस्तान के वफादार रहेंगे इंशाल्लाह, और पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए हमेशा हम ना सिर्फ दुआगो रहेंगे बल्कि मैदान अमल में हम ऐसे काम करेंगे कि जिससे वतन अजीज़ की खिदमत की जा सके। और ये पूरा वतन हमारा घर है। क्या बात है। और हर शख्स को चाहिए कि अपने घर की ना सिर्फ हिफाजत करे बल्कि उस घर की सफाई सुथराई,
ٹھیک اس کے ماحول کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرو اور اپنا کردار ادا کریں. ٹھیک شیخ صاحب ماشاءاللہ آپ جس بھی موضوع پر ہم آپ سے گفتگو کرتے ہیں بڑا ہی اعلیٰ بولتے ہیں, بہت ہی عمدہ بولتے ہیں. تو ایک سوال جو کہ یہاں پر جب تک کالز آتی ہیں, جب تک سوالات کا سلسلہ اسٹارٹ ہوتا ہے, پوچھنا چاہوں گی کہ آج کل جو افراتفری آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اپنا انٹروڈکشن کیا بتاتے ہیں, میں سندھی ہوں, میں پنجابی ہوں, میں بلوچی ہوں, میرا اس فرقے سے تعلق ہے, میرا اس مذہب سے تعلق ہے. تو کیا ہم ایک قوم بن پائیں؟ کیا ہم واقعی آزاد ہو گئے ایک خطے کے آزاد ہونے سے؟ آپ اس آزادی کو مانتے ہیں؟ دیکھیں بالکل سندھی, بلوچی, سرائکی, پٹھان, پنجابی, اردو اسپیکنگ, یہ شناخت ہے. لیکن پاکستانی کیوں نہیں ہے شیخ صاحب؟ میں اسی طرف آ رہا ہوں. صوبوں کے حساب سے, زبان کے حساب سے یہ ہماری شناخت ہے. ٹھیک. اور قومیت کے لحاظ سے ہم پاکستانی ہیں. تو اس میں تفریق نہیں کرنی چاہیے. پہلے ہم انسان ہیں, صحیح, پھر ہم مسلمان ہیں, اور اس پہ ہمیں فخر یہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. کیا کہنے. تو ہم انسان ہیں تو تمام انسانیت کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں. پھر ہم مسلمان ہیں تو ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کی سے وفاداری کرنی ہے. بالکل. اسلام کے جو احکامات ہیں. پھر ہم امتی ہیں تو آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو ارشادات گرامی ہیں اس پہ مکمل عمل پیرا ہونے کی کوشش کرنی ہے. بالکل. پھر ہم پاکستانی ہیں, اور پاکستانی کے بعد پھر ہم سندھی ہیں, ہم اردو اسپیکنگ ہیں, ہم پنجابی ہیں, ہم بلوچی ہیں, ہم سرائکی ہیں. جتنی قومیں آباد ہیں وہ یہ گلدستہ ہے, تمام قوموں کا یہ گلدستہ ہے پاکستان. اس میں ہر زبان, ہر رنگ و نسل کے پھول سجے ہوئے ہیں. اب اس گلشن کی حفاظت کرنی ہے, اس گلدستے کی حفاظت کرنی ہے, اس باغ کی حفاظت کرنی ہے, جو کہ دشمن نہیں چاہ رہا. دشمن چاہ رہا ہے کہ یہ باغ بکھر جائے, دشمن چاہ رہا ہے کہ یہ پھول جو ہے ختم ہو جائیں, اس کی جو ہے نا جتنی بھی خوبصورتی ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے. جبکہ ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ. جب تک افواج پاکستان موجود ہے, جب تک پاکستان سے محبت کرنے میں وفادار پاکستانی موجود ہے, تو کسی بھی دشمن کی سازش کو ناکام بناتے رہیں گے, بناتے رہیں اور انشاءاللہ بناتے رہیں گے. یہ پاکستان قائم تھا اور قائم ہے کیونکہ یہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں سے بنا ہے پاکستان. صحیح. اور اس میں جو نفاق پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اقوام میں, اس کی قوموں میں کے اتحاد کو ختم کرنے کی, پارا پارا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ وہ خود پارا پارا ہو جائیں گے. اور چاہے وہ کسی بھی اب میں کیا کہوں, لائیو پروگرام جا رہا ہے ورنہ بہت کچھ کہنے کا دل کرتا ہے کہ یہود و حنود کے جتنے بھی ایجنٹ جتنا بھی کام کر لیں کامیاب نہیں ہو سکتے انشاءاللہ, کبھی نہیں ہوں گے. کیونکہ اس دھرتی کی ماؤں نے ایسے جوان پیدا کیے کہ جو پیٹھ پہ نہیں کھاتے بلکہ اپنے سینے پہ کھاتے ہیں اس وطن کی خاطر. کیا بات ہے. اور افواج پاکستان کا شکریہ اس لیے ادا کرتا رہوں گا تا دم مر تک, اور دعا کرتا رہوں گا کہ افواج پاکستان کے سپاہی اور جوان جاگتے ہیں تو ہم عوام سوتے ہیں, آرام کرتے ہیں. تو اس بات کی قدر کریں آپ. کیا بات ہے. باقی ہم کسی پولیٹکس میں نہیں پڑھتے, ہمارا یہ منصب ہی نہیں ہے, لیکن جو محسن پاکستان ہے ٹھیک, آپ کم از کم ان کی تو بات کریں. صحیح. شہدائے پاکستان ہے, یہ اتنے بڑے ضرب عذب کا جو ایک مشن ہے, یہ ایک آپریشن چل رہا ہے, اس میں آپ دیکھیں ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں. اس دن آپ ان کو سیلیبریٹ کریں, ان کے گھر والوں سے جا کے ملاقاتیں کریں, ان کے لیے دعا کریں, ان کے لیے دعائیں کریں. دعا تو ہے, ان کو درجات تو بلند ہیں الحمدللہ, شہداء کے درجات بلند ہوتے ہیں. اس میں ہمارے جتنے بھی ایجنسیز ہیں, جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں, رینجرز ہیں, پولیس ہیں, اور دیگر ایسے خفیہ محکمے ہیں جو سامنے نہیں ہوتے اور اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں خفیہ طریقے سے, ان کے بھی شہداء ہیں, ان کو بھی یاد رکھیں. پھر عوام بھی شہید ہوئی ہے. کیا بات. اور پاکستان کی بقا اور سالمیت کے لیے یہ عوام بہت بڑی قربانی دے رہی ہے. تو ان شہداء کے گھروں پہ جائیں, ان کے بچوں کے ساتھ یہ سیلیبریٹ کریں 14 اگست کو, تو بہت زیادہ بہتر ہوگا. کیا بات ہے. اچھا شیخ صاحب, ماشاءاللہ مذہبی عقائد بھی بہت زیادہ ہیں دیکھا جائے تو ان کو آپ کس طریقے سے ایکسپلین کریں گے کہ آج کل ہر انسان کا ایک اپنا عقیدہ ہے اور مذہبی پوائنٹ آف ویو سے کہ مذہبی عقائد. الحمدللہ پاکستان میں تمام تقریباً مذاہب کے لوگ
موجود ہیں اور اپنے اپنے طریقے سے وہ عبادتیں کرتے ہیں. سب کو حق ہے اپنی عبادت کرنے کا, سب کو حق ہے کہ اپنے جو عقیدہ ہے اس کے مطابق اس کو عمل کرے. کسی کو کسی نے حق نہیں دیا کہ وہ دوسرے کی عبادت گاہ کو نقصان پہنچائے یا اس کے مذہب کو برا کہے. نہیں, ہمارے اندر حسن اخلاق اتنا اچھا ہونا چاہیے کہ متاثر ہو جائیں. ہم زبردستی نہیں کر سکتے. زبردستی تو ہے ہی نہیں دین میں, تو زبردستی ہے ہی نہیں, جبر ہے ہی نہیں دین میں. تو حضرت خواجہ کریم نواز رحمۃ اللہ علیہ جب یہ پاک و ہند برصغیر میں آئے تو اکیلے ہی تھے نا, تنہا تھے نا. تمام یہ غیر مذہبی لوگ یہاں رہتے تھے. 50 لاکھ سے زیادہ لوگ فردان توحید دین اسلام میں لوگوں کو داخل کر فرما دیا سلسلہ چشتیہ میں. تو آپ یہ دیکھیں یہ کارنامہ نہیں ہے. صحیح کہا آپ نے. اپنے حسن اخلاق سے پہنچایا ہے نا. مار کے ڈنڈے کے دور سے, تلوار کے دور کے, یا بم دھماکے کر کر یا خودکش حملے کر کے تو نہیں کیا. بلکہ اس سے کبھی بھی دین اسلام کو ہمیشہ جو ترویج دی ہے وہ صوفیہ اولیاء نے دی ہے. کیا بات ہے. اپنی مریدین کی, اپنے گھر والوں کی جانوں کو نذرانہ دے کر, اور حسن اخلاق دے کر. صحیح. اور شیخ صاحب ان قربانیوں کو ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے. تو دیکھتے ہیں کہ لائن پہ ہمارے ساتھ کون ہے. بات چیت کو ہم اسی طریقے سے آگے کنٹینیو کریں گے, لیکن لائن ڈراپ ہو گئی. خیر آپ کالز کر سکتے ہیں اور شیخ صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ, آپ ان سے گفتگو کر سکتے ہیں. کوئی بھی روحانی پرابلم ہو, مسئلہ ہو, آپ اس کو ڈسکس کر سکتے ہیں. لیکن ہمیشہ ہمیں آن ایئر بولنا پڑتا ہے کہ برائے مہربانی جب آپ کال کریں تو آپ اپنے ٹی وی کے والیوم کو میوٹ رکھیں تاکہ آپ کی بات ہمیں سمجھ آئے, اور زیادہ تیز بولنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں. آپ سے جو سوال کیا جائے آپ اسی کا جواب دیں تو بڑی اچھی بات ہوگی. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ موجود؟ ہلو, ٹی وی کو میوٹ کر دیجئے, ابھی یہی تقریر کر رہی تھی میں. السلام علیکم. ہلو, ادا ٹی وی کے میوٹ کرے چھڑیو, بند کرے چھڑیو, آواز بند کیو ٹی وی جو آواز بند کرے چھڑیو. ٹھیک ہے, ادا جلدی سوال بدھاयो, پنو نالو بدھاयो. ہلو, نالو بدھاयो پنجو. کیر شکیل احمد جی. شکیل احمد دوتیا مسئلہ دوتی نتھی ملے, نوکری نتھی ملے. ٹھیک, ماں جو نالو بدھاयो. روزاں ملیر گداف کا. ٹھیک, ملیر سے کال کی. جی ڈاکٹر صاحب کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ بڑی مہربانی, اب آگے آن ایئر جواب دوں تھا, پروگرام لسنر ہو. جی ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ شکیل احمد صاحب بہت شکریہ. پروگرام اسلام سندھ میں آپ نے فون کر کے اپنے حصول روزگار کے حوالے سے ہم سے ڈسکس کیا. دعا کروں گا رب کریم کی بارگاہ میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق اور روزگار میں برکتیں, فراوانی رزق عطا فرمائے. جو بھی کسی بھی رکاوٹیں ہوں جلد سے جلد دور ہو جائیں. شکیل احمد صاحب پہلے تو روحانی سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن آپ کو پتہ ہے کہ کراچی میں ہی موجود ہے. گلشن اقبال میں مین آفس ہے, تو آپ وہاں تشریف لائیں. آپ کو کچھ نقوش دیے جائیں گے حصول برکت کے لیے. کاؤنسلنگ کی جائے گی, تھوڑی سی آپ سے گفتگو بھی کی جائے گی, تو انشاءاللہ تعالیٰ معاملات میں بہتری آئے گی. نماز پنجگانہ کو قائم کر لیجئے, اور جمعہ کا دن دیکھیں, اور جمعہ کے دن جو ہے دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں. کیا بات ہے. نماز جمعہ ادا کیجئے, 5 وقتہ نماز پہ قائم ہو جائیے. ٹھیک, بعد نماز فجر یا اللہ ہو یا رزاق ہو, یا اللہ ہو یا رزاق ہو, یا اللہ ہو یا رزاق ہو, 333 مرتبہ پڑھ لیا کریں, اور آخر 3 مرتبہ درود شریف صاحب. کیا بات ہے. دیکھتے ہیں کہ کون ہے ہمارے ساتھ لائن پہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہو؟ ٹھیک ٹھاک, اپنا نام بتائیے. جی میں غزالہ بات کر رہی ہوں, لاہور سے. سردارہ, اچھا غزالہ جی لاہور سے بات کر رہی ہیں آپ. کیا جاننا چاہتی ہیں غزالہ؟ جی میں اکثر خواب میں یہ دیکھتی ہوں کہ اتنے اتارتی اور اتار کے تھک جاتی ہوں, پھر بھی مت ٹوٹتے ہیں. میں نے پچھلے ہفتے آپ سے بات کی تھی, لیکن لائٹ کا مسئلہ ہو گیا تھا نا, تو اس لیے نہیں دیکھ سکتی. معذرت کے ساتھ آپ کی بات ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی, تو آپ دوبارہ آرام سے اور ذرا اونچا اگر آپ بولیں گی تو ہمیں آپ کی بات سمجھ میں آ جائے گی. اچھا, میں اتار کے تھک جاتی ہوں, خواب میں دیکھتی ہوں. اچھا خواب دیکھتی ہیں, کیا خواب دیکھتی ہیں؟ اتارتی ہوں, اتار کے تھک جاتی ہوں, پھر بھی مت ٹوٹتے ہیں. اچھا, صدقے اتار کے خواب میں تھک جاتی ہیں. شاید ابھی لاسٹ ٹائم کال گزشتہ ہفتے آپ نے فون کیا تھا ہے نا؟ گزشتہ جمعے کو آپ نے فون کیا تھا. تھینک یو. دیکھیں ان کا گزشتہ جمعے کو فون آیا تھا اور ہم نے ان سے لائیو آن ایئر جواب دیا تھا.
کہ ایک تو خواب اپنے ہر کسی کو نہ بتایا کریں، کوشش کریں کہ آن ایئر جواب خواب نہ بتائیں، بلکہ ایک عدد جوابی لفافے کے ساتھ خط لکھیں۔ روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کا ایڈریس ہے، یہ ایڈریس آپ نوٹ کر لیجئے، گزشتہ جمعے کو بتایا تھا، روحانی ویلفیئر ٹرسٹ، پی او باکس نمبر 11121، پوسٹ باکس نمبر 11121 کراچی۔ آپ خط لکھیں جوابی لفافے کے ساتھ اور اس ایڈریس پہ ڈال دیجئے، تو خط میں جتنا بھی آپ کے خواب وغیرہ ہیں وہ سب تفصیل سے لکھ دیجئے گا۔ اور یہ بھی بتایا تھا آپ کو کہ آپ خواب میں صدقے دے رہی ہیں تو ظاہر میں بھی صدقہ دینا شروع کر دیجئے۔ بڑی اچھی بات آپ نے کہی شیخ صاحب۔ بریک کا ٹائم ہو چکا ہے تو بریک کی جانے پڑیں گے۔ ویورز بریک کھاں پوئے بالکل ایسا ملنداسی ودوں تھا ایک مختصر بریک نہ رہ جو ایسا سگر مجھے سندھ کے سلام سلام سن، مجھے سندھ کے سلام سلام سن، مجھے سندھ کے سلام سلام سن، مجھے سندھ کے سلام سلام سن۔ جی ویورز ایک مختصر بریک ہوئے واپس اچھی چکا ہوں، گال بول کے کنٹینیو کرنا سی وہاں کالس کرے سگو تھا، پروگرام میں شامل تھی سگو تھا، جے کہ رولز وہاں کے بدھائیں انہوں کے پلیز وہاں فالو کرو، ودھی کا جی مہربانی تھی نہ تو جے کہ ایک ب دفعہ سا گال کیوں تھا تو پو جے چہرے جا ریئیکشن تھوڑو خراب تھی تو انہیں یہ نہ کدا کہ پلیز۔ اچھا جی ڈاکٹر صاحب موجود ہیں، تو ڈاکٹر صاحب جب تک کالز آتی ہیں واپس ہم اسی موضوع کی جانب آتے ہیں، پاکستان کی بات ہو رہی تھی اور عقائد کی بات ہو رہی تھی۔ یہاں تو تمام مذاہب کے ماننے والے اور تمام عقیدہ کو رکھنے والے یہاں پاکستان میں موجود ہیں، اور سب کو ایک دوسرے کے عقائد کا احترام کرنا چاہیے، اور سب کو ایک دوسرے کے مذہب کا احترام کرنا چاہیے، اور دین اسلام بھی یہ سکھاتا ہے کہ آپ کسی کی عبادت کو نقصان نہ پہنچائے۔ ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ صوفی اور اولیاء کی تعلیمات سے برصغیر پاک و ہند کے اندر دین اسلام کو ترویج ملی اور دین اسلام پھیلا، تو انہوں نے اپنے حسن عمل سے پھیلایا، حسن اخلاق سے پھیلایا، اور جو صحابہ اکرام کی تعلیمات تھیں ان کو عام کیا، جو رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے صحابہ تک، پنجتن پاک تک، اور خانوادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بہاریں پھیلیں، جو خوشبو پھیلی، وہ برصغیر پاک و ہند تک آئی، تو وہ صوفیہ اولیاء کی وجہ سے آئی، علماء اکرام جو علماء حق تھے ان کی وجہ سے آئی، اور انہوں نے دیکھیں آپ کتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا کہ برصغیر پاک و ہند میں 50 لاکھ سے زیادہ افراد جو ہے مشرف با اسلام ہوئے۔ ماشاءاللہ۔ تو ہم یہی عرض کر رہے تھے کہ یہ زبردستی نہیں پھیلا اسلام، یہ جو طرز عمل خانقاہی نظام میں سکھایا جاتا ہے، علماء اور اولیاء اور صوفیہ بزرگان دین نے سکھایا اپنے مریدین کو، اپنے شاگردوں کو، اپنے خلفاء کو، اس کے ذریعے یہ دین اسلام کی بہاریں برصغیر پاک و ہند میں آئیں، اور الحمدللہ برصغیر پاک و ہند میں جو پاکستان کا قیام عمل میں آیا وہ بہت بڑا کارنامہ ہے، دین اسلام کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ پوری دنیا کے اندر، مسلم ممالک کے اندر، اگر ایٹمی قوت پاکستان ہے تو یہ بھی لوگوں کی نظر میں کھٹک رہا ہے کہ کس طریقے سے پاکستان کو ایٹمی قوت نہیں بننا چاہیے تھا، یہ کوشش کی گئی، اور بن گیا تو اس کو ختم کیا جائے، معاذ اللہ کبھی نہیں ہو سکتا، کبھی نہیں ہو سکتا۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح بزرگان دین کی پیشین گوئیاں ہیں، بزرگان دین کے اشارات ہیں، موجود ہیں دنیا کے اندر، پاکستان تمام عالم اسلام کا سپہ سالار بنے گا انشاءاللہ۔ لائن پہ دیکھتے ہیں کہ کون ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی اپنا نام بتائیے۔ میڈم میں گڈو بیراج سے بات کر رہا ہوں۔ جی گڈو بیراج سے، ضلع کشمیر۔ نام بتائیں اپنا۔ لکھمیر۔ جی لکھمیر صاحب آپ ڈاکٹر صاحب سے بات کر لیجئے، جو بھی مسئلہ آپ ڈسکس کر سکتے ہیں ان سے۔ جی السلام علیکم شیخ صاحب۔ جی ڈاکٹر صاحب۔ جی لکھمیر صاحب، میں یہ پوچھ رہا ہوں میرے قسمت میں کیا ہے؟ قسمت کا حال آپ پوچھ رہے ہیں؟ والدہ کا نام بتائیے۔ کرم خاتون۔ اچھا ایک بات بتائیے، لکھمیر نام بتایا آپ نے؟ لکھمیر صاحب، قسمت کا حال، جی ہم نجومی تو ہے نہیں، ٹھیک ہے نا، اور نہ ہی لائن ڈراپ ہو گئی ان کی، چلیں معاملہ یہ ہے
کہ ہمارے سادے لوگ ہیں، یہ بیچاروں کو پتہ نہیں ہوتا، یہ دیواروں پہ لگے ہوئے پوسٹروں اور اشتہاروں پہ چلے جاتے ہیں اکثر کہ قسمت کا حال بدل دیا جائے گا. جو اس طرح کے دعوے کرتے ہیں ان کی اپنی قسمت تو بگڑی ہوئی ہوتی ہے. بجا فرمایا اپنے شیخ صاحب. سنگ دل محبوب آپ کے قدموں میں، یہ الفاظ دیواروں پہ ملتے ہیں، پوسٹروں پہ لکھتے ہیں، لیکن چوکنگ ہوئی مجھے تو ہنسی آ جاتی ہے پڑھ کے کہ یہ کیا چکر ہے. ایک دن کے اندر کایا پلٹ جائے گی. ہاں وہ اپنی کایا تو پلٹ لیں، سب سے بڑی کی باتیں کر رہے ہیں، دعوے کر رہے ہیں. ان کا حلیہ دیکھیں آپ، ان کا ماحول دیکھیں آپ. تو وہ پہلے اپنا تو معاملہ درست کر لیں، اس کے بعد یہ دعوے کریں. لکمیر صاحب ان معاملات میں نہ جائیں کہ میری قسمت کا حال بتائیں، کیا بتائیں. ہمیں تو اپنا خود نہیں پتا کہ باہر نکلیں گے یا ابھی چند لمحوں بعد ہم زندہ رہیں گے یا نہیں. یہاں میں ایک واقعہ، تھوڑا کالر کو روکیے گا پی سی آر میں. چلیں ٹھیک ہے جی، کال ابھی نہ دی جائے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم سے کسی شخص نے پوچھا، علی اللہ نے انسان کو کتنا اختیار دیا؟ یا علی اللہ نے انسان کو کتنا اختیار دیا؟ آپ نے فرمایا کھڑے ہو جاؤ. وہ شخص کھڑا ہو گیا، کہا ایک ٹانگ اٹھاؤ. اس نے ایک ٹانگ اٹھا لی. آپ نے کہا دوسری اٹھاؤ. کہا علی گر جاؤں گا. کہا آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ. بس اتنا اختیار ہے. سبحان اللہ، بہت سمجھ میں مختصر آئی؟ لیکن بڑی. ہم دعوے کرتے ہیں، ہمارے آقا نے کبھی دعوے نہیں کیے جن کے ہم امتی ہیں. ہم دعوے کریں، ہم بتائیں کہ جی آپ کی قسمت میں یہ لکھا اور نہیں لکھا ہو تو مبشر بھائی جھوٹے. اللہ کی نگاہ میں بھی اور آپ کی نگاہ میں بھی اور قوم کی نگاہ میں بھی. صحیح ہے. تو کیوں ہم پریڈکشن کریں، کیوں ہم پیشی گوئیاں بڑی صحیح کہہ رہے ہیں آپ شیخ صاحب. نہیں، آپ خود محنت کریں اور محنت کا صلہ اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. صبر کا صلہ اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک. آپ کسی کے کہنے میں نہ آئیں، محنت کریں، کوشش کریں، اللہ تعالیٰ راہ آسان کر دے گا. آپ یہ کہیں کہ ہمارے حق میں دعا کر دیں، کوئی ہمیں ایسا وظیفہ بتا دیں جس سے معاملات میں بہتری آنی شروع ہو جائے. آپ خود اللہ کے بارگاہ میں جھکیں. آپ کو کس نے روکا ہے؟ آپ کسی بھی عقیدے پہ اگر قائم ہیں، اپنے عقیدے کے مطابق عبادت کریں، اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، پروردگار عالم سے مانگیں، روئیں اس کی بارگاہ کے اندر. کیسے آپ کی قسمت نہیں پلٹے گی بھائی؟ اگر کوئی پریشانی تو پریشانی کا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ چند دن کے اندر ہی. لیکن کریں تو صحیح. وہ جو رات کا حصہ کہتے ہیں نا بزرگان دین، سب جگ سوئے ہم جاگے ہیں. تو سارا جب سو رہا ہوتا ہے نا اور بندہ اٹھ کر اس کی عبادت میں لگ جاتا ہے اور سر سجدے میں رکھ کر روتا ہے، بھلکتا ہے اپنے رب کے آگے، تو اللہ تعالیٰ کو رحم آ جاتا ہے. بھائی آپ کریں، سبحان اپنے اللہ. رب کے آگے جھکیں، دیکھیں کیسے حالت نہیں بدلتے. بدلیں گے بالکل. اور محنت سے پیچھے نہ ہٹیں، کوتاہی نہ کریں محنت کرنے میں. جستجو کرتے رہے، راہیں کھل جائیں گی، خود بخود قسمت پلٹ جائے گی. اللہ نے تو آپ کو اختیار، آپشن آپ کے ہاتھ میں کہ جتنا چاہیں آپ لے سکتے ہیں اس سے، لیکن لینے والے تو بنے نا. صحیح. ایک مانگنے کا وہ ہنر جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مجھ سے مانگو، اس ادا سے. ایک ماں اپنے بچے کو اس وقت تک دودھ نہیں دیتی جب تک وہ کھیل رہا ہوتا ہے، یا جب تک وہ روتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب وہ روئے گا آنکھوں میں آنسو دیکھے گی تو جلتے توے پہ روٹی چھوڑ کر اس کو اپنی سینے سے لگا لیتی ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. ایک ماں جو 1% محبت کرتی ہے. اور رب کہتا ہے ہمارا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہوں. سبحان اللہ. اس سے تو وہ ہمیں روتا ہوا کیسے دیکھ سکتا ہے؟ ایک ماں ہمیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی. تو اللہ تعالیٰ جب ہم اس کے بارگاہ میں گر گڑا کے روتے ہیں تو اس کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اور جب ہمارے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے ہوتے ہیں اور ہم اس سے مانگ رہے ہوتے ہیں تنہائی کے اندر، خلوت کے اندر، کہ پروردگار تو ہی دینے والا ہے، تو ہی ہماری عزتوں کو رکھنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ دامن بھر بھر کے دیتا ہے، جھولیاں بھر بھر کے دیتا ہے، اور ایسی جگہ سے دیتا ہے، ایسے غیب کے راستے کھول دیتا ہے کہ بندے کی عقل دنگ رہ جاتی ہے. کیا بات ہے. تو مانگنے کا طریقہ ہے، مانگیے نا اس سے، وہ تو مائل با کرم ہے، دینے کے لیے تیار ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بات چیت کے سلسلے کو ہم آگے بالکل جاری رکھیں گے، لیکن کالر موجود ہیں. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अपना नाम बताएं। अदी केड़ा हाल खुश आयो? जी जी अल्लाह जो शुक्र है। तव्हां ॿुधायो खुश आयो? अदी अच्छा ठीक है। मुझे नालो शहजादो आ खैर प्रोग्राम कना मुझी तबियत अदा साईं ॻाल्हि ॿुधो ओ मुंहिंजा भाउ खराब थी आ अजा में सेट न थी आ डिप्रेशन जो शिकार थी वियो। डिप्रेशन जो शिकार है एतिरी ॻाल्हि ई सम्झ में आई। नालो ॿीहर ॿुधायो आराम सां तहमुल सां। हेलो नालो ॿुधायो पंहिंजो नालो। नालो मुझे शहजादो। शहजादो। अम्मा जो नालो छा आहे? अमर जो नालो जुलेखा। जुलेखा ठीक आहे। ऐं स्ट्रेस जो शिकार आहियो। सही है। ये डॉक्टर साहब। शहजाद साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह करम। वालेकुम सलाम। आप खैरियत से हैं? हेलो खुश आहियो अदा? ठीक है वॾी महिरबानी लख थोरा मां जा अमां कॉल कई अमां खे जवाब ॾिनो था। जी डॉक्टर साहब तो जवाब आई थिंक वालिदा का नाम जुलेखा। जुलेखा। मेरे भाई शहजाद अल्लाह ताला आपको खुश रखे आबाद रखे। स्ट्रेस का आपने बताया है दबाव का शिकार है अल्लाह ताला मामलात में आसानी पैदा फरमाए आमीन। और आप 41 मरतबा सूरह फातिहा पानी पे दम करके रोज़ाना पीना शुरू कर दीजिए। और उजलत पसंद बहुत हैं आप। और आज आपको एक बात और बताऊं कि आपका जो दोस्त है ना जिसका नाम एम से शुरू होता था मीम से शुरू होता था उसको आपने धोखा दिया है। उसका दिल शिकनी किया। अगर वो जिंदा है तो आप उससे जाके माफ़ी मांग लें। वो आपकी नौजवानी का दोस्त था जिसका आपने दिल दुखाया है। इशारा दे रहा हूँ नाम उसका एम से शुरू होता था मीम से। वो आप उसके पास जाएं अगर वो जिंदा है जाएं और जाके उससे माजरत कर लें माफ़ी मांग लें। आपके मामलात में बहुत जल्दी आसानी होनी शुरू हो जाएंगी और हालात पलटने शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ठीक क्या बात है। और वही माशाल्लाह इतना स्पीड में कभी कभी बोल जाते हैं कि हमें बात समझ में नहीं आ रही होती। तो वही बात है कि तभी हम कहते हैं कि तहम्मुल ज़रा रखा कीजिए क्योंकि तहम्मुल से मामलात हल भी हो जाते हैं आपकी बातें भी समझ में आ जाती हैं। वरना छोटी सी बात इधर से उधर हुई और मामलात गड़बड़ होना शुरू हो जाते हैं। होश नहीं खोने चाहिए। होश नहीं खोने चाहिए। जोश जहाँ भी आए लेकिन होश में रहें। होश में ताकि आपके सही फैसले हो सकें। सही आपके जरिए सही फैसले हो सकें। ठीक। और हम जोश में अमूमन होश खो बैठते हैं लोग जिसकी वजह से मामला खराब हो जाते हैं। सही। और यही हम कहते हैं कि जब भी बात करें बड़ा तहम्मुल से बात किया कीजिए ताकि आपकी बात हमें समझ में आए। वरना फिर हम सवाल पे सवाल किए जा रहे होते हैं और आगे से अपनी बात जो है वो जारी रखते हैं आप लोग तो बात समझ में नहीं आती। बस पते कि 3 सवाल ही हमारे होते हैं भाई अपना नाम बताएं अम्मी का नाम बताएं शहर का नाम बताएं। इससे ज़्यादा हम कोई सवाल करते ही नहीं आपसे। तो बाकी मुख्तसरन अपना किस्सा बताएंगे भाई ये प्रॉब्लम है बात ख़त्म हो गई। बाकी आपको जो हल होगा वो डॉक्टर मुबशिर साहब खुद ही बता देंगे। बस इतना कीजिए आप ठीक है। तो व्यूवर्स वक्त थी वियो आहे हिते हिकिड़े मुख्तसिर ब्रेक जो ब्रेक ॾांहुं वधंदासीं। ब्रेक खां पोइ ॻाल्हि ॿोल जे सिलसिले खे असां अॻिते वधाईंदासीं। ॾिसंदा रहो सलाम सिंध। मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी व्यूवर्स ब्रेक खां पोइ असां वापसि अची चुका आहियूं। मां कॉल्स करे सघो था। डॉक्टर मुबशिर आलम मौजूदु आहिनि जेके रूहानी स्कॉलर आहिनि ऐं जेकॾहिं को प्रॉब्लम आहे मसइलो आहे तव्हां बिल्कुलु डिस्कस करे सघो था। और डॉक्टर साहब अकायद और आज़ादी के हवाले से बातचीत हो रही थी तो हम चाहेंगे कि मज़ीद उसी कम्युनिकेशन को उसी गुफ्तगू को हम कंटिन्यू करते हैं कि आजकल लोग पता नहीं क्यों नफ्सा नफ्सी का शिकार हो गए। आप ये हो आप ऐसे हो आप वैसे हो। तो क्या सोच का आज़ाद होना मायने नहीं रखता? बिल्कुल मायने रखता है। अपने जहन को देखिए एक जो जुमला आता है ना उर्दू में कि वो अपने कल्ब और जहन को वसी करो। सही। हम कुएं में रहने वाले मेंढक नहीं हैं कि वो कुएं को मेंढक जो होता है पूरी कुल कायनात समझता है। सही। आप दुनिया में बाशऊर लोग हैं। सही। पढ़े लिखे लोग हैं इल्म रखने वाले लोग हैं। सही। और हम तो ये कहते हैं कि मसलक सूफिया औलिया जो है मसलक सूफिया औलिया बहुत वाज़ेह करके बोल रहा हूँ। मसलक सूफिया औलिया यानी कि औलिया अल्लाह का जो मिशन है मसलक है
اس کے اندر تو 3 سے بالادر ہو کر، یعنی کہ سمجھ لیں کہ بغیر مذہب و ملت اور رنگ و نسل وہ خدمت انسانیت پر بلیو کرتے ہیں، یقین رکھتے ہیں، اور وہی ہدایات اپنے مریدین کو، اپنے شاگردوں کو دیتے ہیں. جیسے ہمارے لال شہباز قلندر مروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، شاہ عبداللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ، شاہی سرکار، سچل سرمس رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان کی کیا تعلیمات ہیں. اور یہ مقامی نہیں ہے، یہ سب باہر سے ہی آئے ہوئے بزرگ ہیں. انہوں نے یہاں دین اسلام کے لیے ترویج کی، اور کون سی محبت پیدا کی لوگوں کے اندر کہ ایک دوسرے سے محبت کرو. کون سا دین سکھایا؟ محبت والا دین اور انسانیت والا دین، کہ انسانیت کی خدمت کرو. تو اس سے بالاتر ہو کر آپ انسانیت کی خدمت کے جذبے کو سرشار رکھیں. تو دیکھتے ہیں کہ لائن پہ کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا نام بتائیں. نثار علی والدہ کا نام ریشما ہے. نثار علی والدہ کا نام ریشما. جی بھائی بابا صحیح سے عرض ہے، میں نے بہت سارے کاروبار کیے ہوئے ہیں نا، جو بھی کاروبار کر رہا ہوں اس میں نقصان ہو رہا ہے. صحیح سے عرض ہے میرا، تو میں کون سا کاروبار کروں جو جس میں مجھے فائدہ ہو. اور میرا عرض یہ ہے کہ صحیح کے اگر مارکیٹ میں کوئی جنتری وغیرہ آتی ہے تو وہ اگر آپ نام بتا دیں اس جنتری کا تو صحیح کی مہربانی ہوگی. اور میں صحیح کا شاگرد بننا چاہتا ہوں. نثار بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام حضور. قدموں پہ آپ صحیح. ارے حضرت نہیں، مبشر بھائی صرف. سب سے اچھا رشتہ دین اسلام جو قائم کیا ہمارا اور آپ کے درمیان بھائی ہیں ہم. حضرت وغیرہ جو ہے نا، نہیں آ رہا ہے. حضرت وغیرہ جو ہے بڑا بلند مقام ہے. مبشر عالم اپنے آپ کو یہ نہیں سمجھتا. سب سے اچھا جو ہمارا اور آپ کا رشتہ ہے بھائی کا ہے. نثار بھائی یہ بتائیے کہ آپ ابھی کون سا کاروبار کر رہے ہیں؟ میں نے گاڑیوں وغیرہ کا بھی کاروبار کیا ہوا ہے، بائکوں کا بھی کاروبار کیا ہوا ہے. ابھی اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ اس وقت پھر سے نا کار کا کاروبار کرنا چاہتا ہوں. شو روم. اچھا شو روم وغیرہ گاڑیاں خرید و فروخت کا کام کریں گے؟ نہیں ایسے گاڑیاں لیتا ہوں پھر دیتا ہوں. شو روم کی طاقت ہمیں نہیں ایسے. اچھا یہ بتائیں کون سے شہر میں رہتے ہیں آپ؟ نوشہر فیروز ہے. نوشہر فیروز. جی آپ کی شادی ہو گئی؟ جی کہیں شادی نہیں ہوئی ہے ابھی تک. نہیں ہوئی ابھی تک. نثار بھائی بہت شکریہ، پروگرام میں آپ شامل ہوئے. نوشہر فیروز سے ترقی کاروبار اور کاروبار کے معاملات کے لیے آپ نے معلوم کیا ہے. دعا کریں گے رب العزت کی بارگاہ میں کہ نثار علی آپ کے کاروبار میں ترقیاں ہوں، رکاوٹیں ساری دور ہوں. بھائی آنے والے بدھ کے دن، بدھ کو سندھی میں کیا کہتے ہیں آپ؟ اربا والے روز. جی اب صحیح کہا. ٹھیک ہے، اربا والے روز آپ دوپہر 12 بجے سے شام 5 بجے تک حیدرآباد آ جائیں. حیدرآباد لطیف آباد نمبر 7 روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کے برانچ آفس سے. اللہ نے کرم کیا انشاءاللہ تعالی آنے والے اربا والے روز دوپہر 12 بجے سے شام 5 بجے تک ہماری نشست ہوگی. وہاں بالمشافہ ملاقات کر لیجئے. تمام سندھ بھر کے لوگ جو ہمارا یہ پروگرام دیکھتے ہیں تو ہماری نشست ہوگی، ہماری وہاں ملاقات آپ سے ہو سکتی ہے. برانچ آفس میں حیدرآباد لطیف آباد نمبر 7 آخان لیبارٹری کے برابر میں مین روڈ پر بورڈ لگا ہوا ہے. مین روڈ پر جو پل ہے، پل کے بالکل سامنے، تو برج کے بالکل سامنے روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کا برانچ آفس ہے. اور الحمدللہ 7 سال ہو گئے اس کو رن کرتے ہوئے. وہاں ہم آپ کی خدمت کے لیے آتے ہیں. آپ بالمشافہ ملاقات کریں. مکمل روحانی علاج ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. ترقی کاروبار بھی ہوگا اور شادی کے معاملات میں بھی آسانی ہوگی انشاءاللہ. ایک اور کالر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد یونس سنر گلائیں تو چکا بات شہر خان. جی یونس صاحب جیکوا بات کا. جی امر جو نالو بدھاयो पहिरियों. अलाए छा चयो सम्झ में न आई ॻाल्हि. अम्मीअ जो नालो छा आहे? अम्मा जो नालो, मां जो नालो? मिसमात ज़ोरा. मिसमात ज़ोहरा. ठीक. हाणे सवाल ॿुधायो, छा था पुछण चाहियो? स्टील लाइट में कमु कंदो आहियां. एचआर बि आहियां, क्लर्क बि आहियां. कारोबार मुंहिंजो बिल्कुलु नथो हले. स्टील लाइट में बिज़नेस सफ़ा टाइम आहे.
بزنس نہیں چل رہا ہے ان کا. بہت شکریہ, بڑی مہربانی. آن ایئر جواب دوں تھا مانگے. ٹھیک ہے یونس صاحب, آپ کے کاروبار میں ترقی ہو, آمدنی میں اضافہ ہو, نماز پنجگانہ کو قائم رکھتے ہوئے, یا عزیز ہو یا لطیف ہو یا باسط ہو, یا عزیز ہو یا لطیف ہو یا باسط ہو, 333 مرتبہ پڑھیں. اگر ممکن ہو سکے تو حیدرآباد میں اس آنے والے اربع والے روز, بدھ والے روز آپ وہاں جائیے, بالمشاہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی, اور آپ کو حصول برکت کے لیے تعویذات بھی دیے جائیں گے. ٹھیک. اچھا جی, انم ہے کوٹھڑی سے. السلام علیکم انم. وعلیکم السلام. ادی کیا ہے ہو؟ بالکل ٹھیک ہے. ہاں ادی تمام بدھاؤ. جی الحمدللہ ماشاءاللہ تمام سٹھو پروگرام. اللہ تعالیٰ تہاں جی پوری ٹیم کے خوش رکھے, آباد کرے. بڑی مہربانی. ادی سوال بدھاؤ ऐं मां जो. جی ہاں جی بالکل ادی, मुंहिंजो कज़न आहे, उन्हनि जो सवाल आहे. मुंहिंजो कज़न आहे, उनजो नालो गुलज़ार अली आहे, ऐं उनजी वालदा जो साहिब ख़ातून. उहो असल में 5 दफ़ा इंटरव्यू ॾेई आयो आहे, हाणे बि ॾेई आयो आहे 2-3 ॾींहं पुलिस जो हुओ. त उहो चवे थो बसि परेशान थो रहे त मुंहिंजी नौकिरी छो नथी मिले, ऐं उदास रहे थो, लाड़कानी में रहंदो आहे. ठीकु. लाड़कानी कंदो आहे ऐं का बि नौकिरी उनखे न पई मिले, अप्लाई करे चुका आहिनि, इंटरव्यूज काफ़ी जगह पे दे चुके हैं. ٹھیک ہے, بڑی مہربانی. انب گلزار کے لیے ہم دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے حصول ملازمت میں جو رکاوٹیں آنی ہیں جلد سے دور فرما دے. دیکھیں گلزار کو بولیں کہ کاف یا کافیو بحق ہروزائل, کاف یا کافیو بحق ہروزائل, یہ 111 مرتبہ پڑھ لیں. بعد نماز عشاء روزانہ پڑھا کریں. 21 دن تک انشاءاللہ تعالیٰ معاملات میں بہتری آئے گی. کوٹری حیدرآباد کے قریب ہے, لطیف آباد نمبر 7.5 پہ روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کا برانچ آفس ہے, وہاں بالمشاہ ملاقات کریں. گلزار صاحب خود آ جائیں, حصول برکت کے لیے تعویذات لے جائیں وہاں سے. آنے والے اربع والے روز یعنی بدھ کے دن دوپہر 12 بجے سے شام 5 بجے تک انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو ضرور ہماری ملاقات ہوگی اور ہماری نشست وہاں ہوگی. کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو پھر ہم نہیں جا پاتے, ورنہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بدھ کو وہاں ملاقات کریں. ویسے بھی جا کر آپ وہاں منور تالپور صاحب وہاں موجود ہوتے ہیں, ہمارے نمائندے ہیں, روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کے خدمتگار ہیں. آپ وہاں جائیے, وہ آپ کے لیے خدمت کریں گے. آپ کو جو چیز درکار ہوگی وہاں سے آپ حاصل کر سکتے ہیں حصول برکت کے لیے. لطیف آباد نمبر 7.5 آخان لیبارٹری کے برابر میں روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کا برانچ آفس ہے. ٹھیک. ایک اور کالر موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیر پہ گل ہے؟ मां ज़फ़रुल्लाह खंड ॻाल्हायां थो गड़ी खेरे मां. गड़ी खैरे मां गफूर. अलामा साहब का सवाल पुछा करणो हुयो. मुंहिंजो बाबे जो नालो आहे लाल बख़श. लाल बख़श. ऐं हुनजी अम्मी जो नालो आहे सत बेराई. हुनी खे 4 साल थी विया आहिनि, बीमार लॻो पियो आहे, बेड ते पियो आहे, घुमी फिरी नथो सघे, माना हिक ई जॻह ते सुतो पियो आहे. माना हुनजो ब्रेन हेमरेज वग़ैरह थियो त इन्ही जे लाइ त ठीकु न थी सघियो आहे. माना हुनखे खणी वेहारियूं था, खणी सुम्हारियूं था, वॾा परेशान आहियूं. अलामा साहब महिरबानी करे कोई हल ॿुधायो हिनजो. अदा हिकिड़ो मिंट, अव्हां पंहिंजे बाबा जे बारे में पुछो पिया, ठीकु आहे? ऐं अव्हां जी जेका नानी आहे उनजो नालो आहे मतिलबु उनजे अम्मीअ जो नालो सत बिराई, या अम्मी तव्हांजी जो नालो सत बिराई आहे? जी. तव्हांजे वालिद जे अम्मीअ जो नालो छा आहे, ॾाॾी जो नालो? सत बेराई. अम्मी जो नालो आहे सत, अबे जी अम्मी जो नालो आहे सत बेराई ऐं अबू जो नालो लाल बख़श. ठीकु आहे. लाल बख़श पीउ जो नालो आहे, अम्मीअ जो नालो आहे सत बिराई, मतिलबु ॾाॾी जो नालो. ठीकु, सही है. بہت شکریہ. لال بخش آپ کو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اور دیکھیں بھائی, سورہ رحمان ایک آپ چھوٹے کیسٹ ریکارڈر میں آپ بھر لیں, سورہ رحمان ریکارڈ کر لیں اور ان کے سراہانے رکھ دیں. 24 گھنٹے وہ جو ہے کیسٹ ریکارڈر وہ آن رہے اور وہ سورہ رحمان کی جو تلاوت کی آواز ہے ان کے کانوں میں جاتی رہے. ٹھیک ہے, سلو آواز سے آپ رکھ دیجئے. ایک تو یہ کام کریں. دوسرا, سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھنی ہے روزانہ. جو بھی ان کو دوا غذا دی جا رہی ہے اس پہ آپ دم کرتے رہیں, اول آخر 3 مرتبہ درود شکر. اور وہاں سے دعا شفا کے نقش اور دیگر چیزیں آپ کو فوراً لیں جا کر. روحانی ویلفیئر ٹرسٹ کا برانچ آفس ہے حیدرآباد لطیف آباد نمبر 7, یا پھر خط لکھ دیجئے پی او باکس نمبر 11121 کراچی. جوابی لفافے کے ساتھ خط لکھ دیجئے تو آپ کے ایڈریس پر ہم یہاں سے جو چیزیں بھیجنی ہیں وہ روانہ کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. تو بہت شکریہ آپ نے کال کی, اور مزید میں بھی کالز آ جائیں
تو ان سے بھی ہم بالکل بات کریں گے. اچھا کال ہے ہمارے ساتھ, دیکھتے ہیں کہ کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نالو بدھائے پانچو. جی نالو میر عارف حسین ہے. میر عارف حسین. جی جی. والدہ جو نالو رخسانہ ہے. رخسانہ. چھا تھا پوچھنا چاہیے ودا سوال بدھاयो. ابھی ڈاکٹر صاحب کا استخارہ ہو جنانو پریشان تھی نائن. جی جی اما بالکل ॻाल्हाए सघो था ऐं इस्तखारो कराए सघो था. जी डॉक्टर साहब. جی عارف بھائی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. خوش ہو ڈاکٹر صاحب؟ الحمدللہ آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کے احسان, آپ کی دعائیں ڈاکٹر صاحب. خوش ہیں آپ؟ دعائیں آپ کی. ڈاکٹر صاحب میں اپنے بارے میں استخارہ ڈالنا چاہتا ہوں. وہ میں پریشان ہوتا ہوں. میری نام والدہ کا نام, میرا نام عارف حسین ہے اور والدہ کا نام رخسانہ ہے. جی استخارہ کروانا کس چیز کا کس چیز کا جاننا کیا چاہتے ہیں؟ پہلے سے پریشان رہتے ہیں, ہے بھی الگ, ہر چیز ہے ہمارے پاس. شہر کون سا شہر ہے آپ کا؟ کوٹ غلام محمد. کوٹ غلام محمد. غلام محمد. جی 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 جی. اچھا کیا کاروبار کر رہے ہیں سر؟ زمینداری بھی ہے اور کاروبار شو روم بھی ہے. تو اچھا ٹھیک ہے, ہم آپ کو وظیفہ بتاتے ہیں اور ہماری خواہش ہوگی کہ آپ سے ملاقات بھی کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میر صاحب, بہت شکریہ. میر عارف حسین, والدہ کا نام رخسانہ. بہت ساری دعائیں آپ کے بھائی مبشر عالم کی آپ کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں آسانی پیدا فرما دے. ایک تیر بہتر وظیفہ تجویز کر رہا ہوں, اس وظیفے کو نوٹ کر لیں. عین یا علی و بحق لمائل, عین یا علی و بحق لمائل, عین یا علی و بحق لمائل. 111 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ بعد نماز عشاء پڑھا کریں. بس 21 دن پڑھ لیں, کافی رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. 21 دن یہ پڑھیں, رب کریم کی بارگاہ میں دعا کریں اور پھر ہم سے رابطہ کر کے ان ٹیلی فون نمبرز پہ ڈیٹ اور ٹائم معلوم کر لیں. حیدرآباد کا تو حیدرآباد میں آ کے ملاقات کریں. کراچی میں اگر آپ کا آنا ہوتا ہے کراچی میں ملاقات کریں. ایک ملاقات ضرور کر لیجئے گا عارف صاحب. کچھ باتیں جو آن ایئر نہیں کہی جائیں گی اور منع ہوتا ہے, تو وہ ہم جب بالمشافہ ملاقات آپ کریں گے تو ہم آپ سے وہ آف ایئر بات کریں گے. ٹھیک ہے, آپ یقیناً ہمارا اشارہ سمجھ گئے ہوں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے جب وہ معاملات ہٹ جائیں گے تو آپ کے یہاں ترقی بھی ہوگی, سکون بھی ہوگا, چین بھی نصیب ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے جی, دیکھتے ہیں کہ کون ہے لائن پہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیر پہ گالا یہ کچھ کہتے ہیں استخارہ کرنا تھا یہ مبشر صاحب سے. اوکے, میرے بھائی نام تو بتا دیں اپنا. ہلو, اپنا نام بتا دیں. ہلو, ہماری آواز آپ سن رہے ہیں؟ نام زبیر, محمد زبیر الدین خان نام ہے, والدہ کا نام رشیدہ بیگم ہے. زبیر نام ہے اور والدہ کا نام رشیدہ بیگم. اچھا جی, آپ کا نام زبیر, آپ کی والدہ کا نام رشیدہ. کہاں رہتے ہیں؟ مسئلہ ہے, ہلو جی جی کہاں رہتے ہیں آپ؟ مسئلہ یہ کہ جناب یہ کہ جسم میں درد رہتا ہے, مطلب یہ کہ رات الٹی سیدھے خواب آتے ہیں, جسم میں درد رہتا ہے, ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے کچھ کرایا ہوا ہے, مطلب اس طرح کا فیل ہوتا ہے کسی نے کچھ کرا دیا. سارے جسم میں درد رہتا ہے, الٹے سیدھے خواب آتے ہیں, کبھی رات میں سوتے میں آنکھ کھل جاتی ہے. اچھا ٹھیک ہے جی, رہائش کہاں پر ہے آپ کی؟ ہلو, آپ کہاں رہتے ہیں, کون سے شہر میں؟ آواز اصل میں آواز بہت کم آ رہی ہے, آواز آپ کی بہت کم. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, تھینک یو, آپ نے کال کی. شو دیکھتے رہیے, جواب آپ کو بھی دیتے ہیں. زبیر صاحب, آپ کراچی میں آپ کو آواز کم آ رہی ہے, یقیناً آپ بند کمرے میں موبائل سے فون کر رہے ہوں گے, تو جب موبائل کے سگنل نہیں ملیں گے تو ہماری آواز کیسے جائے گی آپ کے پاس؟ اب آن ایئر سن لیجئے اپنا جواب, فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے زبیر صاحب. بالمشافہ کراچی میں موجود ہیں. ان ٹیلی فون نمبر جو آپ کی ٹی وی اسکرین پر آ رہے ہیں آپ کی خدمت کے لیے نمبر ہیں, ان پہ آپ ٹیلی فون کریں, ٹائم اور ڈیٹ معلوم کریں اور فوری طور پہ آ کے ملاقات کریں. معاملات بہتر نہیں آ رہے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, کرم فرمائے, آمین, اور نماز پنجگانے پہ قائم ہوں. زا یا زکی و بحق شرفائیل, زا یا زکی و بحق شرفائیل 37 مرتبہ پڑھنا ہے, اول آخر 3 مرتبہ دوسری کے ساتھ بعد نماز عشاء. 28 دن تک اس کی مقررہ مدت ہے, 28 دن میں کوئی ناغہ نہیں ہونا چاہیے, اور یہ آپ کریں اور بالمشافہ ملاقات کریں. مکمل اسپریچول ٹریٹمنٹ ہوگا آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ, روحانی علاج ہوگا, معاملات میں بہتری آ جائے گی. تو تمام ویورز کا بھی بہت بہت شکریہ, اور آپ کا بھی ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ. آج کا وقت بس یہیں تک تھا, تو بہت شکریہ قیمتی وقت نکال کے یہاں تک آئے. آخر میں کیا میسج دینا چاہیں گے آپ ویورز کو؟ پاکستان سے محبت کریں,
बड़ी कुर्बानियों के बाद ये वतन हासिल हुआ। पाकिस्तानियों से मोहब्बत करें। क्या बात है। ये बड़े खूबसूरत लोग हैं पाकिस्तानी, जाफिशा कौम है और बड़ी मोहब्बत करने वाली कौम है। अगर इसको मोहब्बत दी जाए तो क्या बात है। और अगर मुस्तकिल नफरतों का शिकार किया जाएगा, जितनी भी अक़वाम हमारे पाकिस्तान में मौजूद हैं, जितनी भी ज़बानें बोलने वाले मौजूद हैं, अगर इनको नफरतों से देखा जाएगा तो फिर उसका अंजाम बेहतर नहीं है। एक चूंटी को भी दबाते हैं आप, पाँव से मसलने की कोशिश करते हैं, तो वो भी अपनी ताकत के मुताबिक आपको काटने की कोशिश करेगी। तो कुछ आगे ये इंसान है, अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है और इनमें अच्छे भी हैं बुरे भी हैं। तो हमें जो बुराई से नफरत करनी चाहिए, बुरे लोगों से नफरत नहीं करनी चाहिए, जुर्म से नफरत करनी चाहिए, मुजरिम से नफरत नहीं करनी चाहिए। मुजरिम को की इस्लाह की ज़रूरत है, गलतियां सबसे हो जाती हैं, अफू और दरगुजर से काम लें। इस पाकिस्तान के गुलदस्ते को मज़ीद खूबसूरत बनाने की कोशिश करें, इसको बिगाड़ने की कोशिश करें, वरना आप खुद बिगड़ जाएंगे। ठीक है जी। सो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो वेरी मच। ऐं व्यूवर्स, उम्मीद है तो अॼु को प्रोग्राम अमां सभिनी खे तमामु घणो पसंदि आयो हूंदो ऐं इलाही कुझु अमांखे सिखण जे लाइ बि मिलियो हूंदो। ऐं जेके बि ॻाल्हियूं थियूं उहे यकीनन पंहिंजे जाइ ते पंहिंजे नोयत जूं इलाही सुठियूं ॻाल्हियूं हुयूं ऐं हमेशह सुठियुनि ॻाल्हियुनि खे ज़हनशी करणु खपे ऐं उन्हनि मां कुझु न कुझु सिखण जी कोशिशि करणु खपे। छो जो मां पाण पर्सनली इन ई ॻाल्हि खे मञींदी आहियां त इंसानु ॿिए जे ज़िंदगी ऐं ॿिए जे तजुर्बे मां इलाही कुझु सिखंदो आहे। ऐं जेकॾहिं को ॾाहो को चङो माण्हू जेको अव्हांजे भलाई में सोचे थो, अव्हां का सुठी सजेशन ॾिए थो, त उन ते ज़रूरु अमल करे वठंदा कयो। हिकिड़ो भेरो करे ॾिसो, थी सघे थो अव्हांजो कमु बणिजी वञे, बजाए जो अव्हां उन ॻाल्हि खे ॿुधण खां पोइ हिकु कन न ॿुधी ॿियो जो इस्तेमालु कढण जे लाइ अव्हां कयो, त इहा ॻाल्हि न कंदा कयो। प्लीज़ हर ॻाल्हि खे तहमुल सां ॿुधी करे उन खां पोइ उनजो रिस्पॉन्स ॾींदा कयो, पोइ जवाबु ॾींदा कयो। ऐं पाकिस्तान जी ख़िदमत हमेशह अव्हांजो फ़र्ज़ु हुजणु खपे, सभ खां पहिरीं तरजीह अव्हांजे लाइ पाकिस्तान हुजणु खपे। इंशाल्लाह अव्हां सां मुलाक़ात थींदी सूमर जे ॾिहाड़े। पंहिंजो तमामु घणो ख़्यालु रखिजो। मूंखे ऐं मुंहिंजी पूरी टीम खे फ़िलहाल जे लाइ ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, गुड बाय, गॉड ब्लेस यू, लव यू पाकिस्तान।